अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। एक्सप्रेसो में खुश आमदीद। मैं हूं अली अनीक सैयद। उम्मीद आप खैर आफियत से होंगे। और जनाब, गुज़िश्ता साल जैसा भी गुजरा हो, उम्मीद करते हैं कि साल का पहला दिन 2026 का पहला दिन आपका बहुत खूब गुजरा होगा। मैंने भी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड किया है। उम्मीद है कि आप लोगों ने भी तरह तरह की एक्टिविटीज़ की होंगी, क्योंकि छुट्टियाँ हैं और स्कूलों से छुट्टियाँ होने की वजह से तमाम तरह अफराद जो घर में मौजूद होते हैं वो भी अपनी छुट्टियाँ उसी दौरान लेते हैं और फिर शुमाली इलाका जात का रुख करते हैं। कुछ लोग जो नहीं जा सकते हैं, जिस तरह के हम हैं, हमें अपना शो करना होता है, तो हम यहीं पर जो है सेलिब्रेशंस का एहतमाम कर लेते हैं। तो जनाब, अच्छे से दिन गुजारा होगा आपने और उम्मीद करते हैं कि आपका दूसरा दिन भी बहुत अच्छा होगा। और आप देख ही रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में क्या सियासी सूरत हाल है और मुल्क के अलावा यानी बैनुल अक़वामी सतह पर भी क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं। बहुत सारी ऐसी बातें जिसको सुनकर, जिसका तस्करा करके दिल खराश जो है ना, वाक़यात को सुनकर जो है घबरा सा जाता है दिल। तो हम सोचते हैं कि फ्लिप साइड दिखाएं आपको, जो दूसरी है, ब्राइटर साइड। दिन का आगाज होता है तो अच्छी अच्छी बातों से होना चाहिए। तो जब आप सबसे पहले मौसम की बात करते हैं, तो मौसम हमने देखा कि दिसंबर का जो महीना था वो ओवरऑल ड्राई ही रहा। उसको ड्राई ही कहना चाहिए, क्योंकि साल के आखिर में अगर हल्की फुल्की जो है बूंदाबांदी हो गई, लाहौर में कहीं पर बारिश हो गई, कहीं पर बर्फबारी हो गई, तो इसका मतलब ये नहीं है कि पूरा महीना जो था वो वहाँ बारिश होती रही या वो वेट था। पूरा महीना ड्राई रहा है। साल के आखिर में ये सारे जो है हमें देखने को मिली हैं बर्फबारी और बारिश भी। लेकिन दिसंबर के आखिर से एक मगरबी हवाओं का सिलसिला है। मुल्क भर में वो इस वक्त बारिश बरसा रहा है, पहाड़ों पर बर्फबारी कर रहा है। और मलका कोसार मरी में साल नौ की पहली बर्फबारी से सयाहों के चेहरे खुशी से खिल उठे हैं। मुल्क भर से सयाहों की बड़ी तादाद साल नौ को खुश आमदीद कहने और बर्फबारी से लुत्फानंदोज होने के लिए मरी पहुंच गई है। और लाहौर समेत पंजाब के बेशतर शहरों में शदीद सर्दी है, धुंध का राज है। इसी पर हमने बात करनी है और हमारे साथ बात करने के लिए डायरेक्टर NDMA ज़ाहरा हसन साहिबा मौजूद है। ज़ाहरा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। कैसी हैं आप? थैंक यू वेरी मच। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया। आपका मेरा ख्याल है साल का आगाज अच्छा ही हुआ होगा, कल बहुत अच्छा दिन गुजरा होगा। जी अल्हम्दुलिल्लाह, इट वाज फाइन। अच्छा, ये भी बताइएगा कि गुज़िश्ता साल दिसंबर से लेकर अब तक क्लाइमेट डेटा क्या कह रहा है? मौसम तब्दील हुआ है या गुज़िश्ता साल की तरह ही है? जी बिल्कुल। जो पिछले साल की निस्बत अगर मवाजना किया जाए, जो कि हमने यहाँ पर जो है कंपैरिजन एनालिसिस किया हुआ है, उसके मुताबिक अगर मैं 25 का थोड़ा सा आपको हवाला दे दूं, तो 25 का भी अगर आप याद करेंगे कि जनवरी और जो सर्दियां थी उसमें बारिशें इतनी खातिर ख्वार नहीं हुई थी। यानी उसमें जो है वो डेफिसिट जो था इट वाज अराउंड 25 to 30%। और इस साल भी जो अभी जो लास्ट जो दिसंबर गुजरा है उसमें भी हमने देखा है कि जैसे आपने भी अभी जिक्र किया है कि बहुत ही ड्राई स्पेल से बारिशें जो हैं वो 1.5-2 महीने बाद जो हैं वो लाइट शावर्स होते थे। लेकिन हमारे एनालिसिस के मुताबिक और जो हिस्टोरिकल डेटा है, स्पेशली पिछले 5 सालों में हमने इन तमाम डेटा सेट में इस वेदर पैटर्न में बहुत वेरिएशंस देखी हैं। और अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह विद द हेल्प ऑफ द डिफरेंट जो मगरबी हवाओं का जो आपने जिक्र किया, उसकी मदद से जनवरी में हमारे पास जो है वो बर्फबारी जो है नॉर्दर्न एरिया में हुई है। ये सिलसिला जो है ये 29 तारीख को जो है वो मगरब साइड से यानी बलूचिस्तान से एंटर हो चुका था, जिसकी वजह से बलूचिस्तान के भी मुख्तलिफ जो मकामात हैं, जिसमें जो तूबा काकड़ की जो माउंटेन्स है उसके जॉइनिंग जितने भी एरियाज हैं, ज़ोब, ज़ियारत, कोयटा, इन तमाम मकामात पर भी बर्फबारी हुई, जिसकी वजह से ये सिलसिला आगे मूव किया। फिर गिलगित बल्दिस्तान, आज़ाद कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा के कुछ मकामात पर भी जो है वो बर्फबारी और प्लेन एरियाज में हमने कुछ बारिश की भी जो है वो लुत्फानंदोज हुए। बिल्कुल। तो ज़ाहरा साहबा, ये भी बताइएगा कि क्या ये जो पैटर्न्स हैं जो बहुत ही तेज़ी से चेंज हो रहे हैं और हमें हर साल के बाद मुख्तलिफ दिखाई देते हैं, क्या ये पहले से एक्सपेक्टेड था या पहले होता भी रहा है इस तरह, या अब माहौलियाती तगय्युर जो है वो इसमें बहुत तब्दीली लेकर आ रहा है? अगर आप 30 सालों के डेटा के साथ मुआवजा करें तो इतनी मेजर चेंजेस नहीं आती थी। लेकिन अगले 5 सालों के डेटा यानी पिछले 5 सालों के डेटा ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि आप ग्लोबली भी उसको एनालाइज करेंगे तो ये वेरिएशन ज्यादा हो रही हैं। अब मैं आज ही एक स्टडी भी पढ़ी थी कि जो हमारा अर्थ जो रोटेशन से मूव कर रहा है वो भी एक्सेलरेट कर चुकी है, और उसमें भी यही वजूहात शामिल हैं, जिसमें ये जो ग्लेशियर्स का पिघलना शामिल है, जिसमें जो ओशन में ऑसिलेशन हो रही है, ये तमाम फैक्टर्स आपके ओवरऑल फिनोमेना यानी कि आपके अर्थ की स्पीड को भी इफेक्ट कर रहे हैं।
تو ڈیفینیٹلی اس میں کلائمیٹ چینج کا بہت بڑا رول ہے، اور اس میں کلائمیٹ چینج میں بھی جو ہے وی ہیو سم نیچرل فیکٹرز اور کچھ مین میڈ فیکٹرز ہیں جو کہ اس چینج کو جو ہے وہ مزید ایکسیلریٹ کریں. بالکل. اور جس طرح لالینا کی خبریں تھیں اور پہلے لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے بہت زیادہ سردی ہو جائے گی، پھر آپ ہی لوگوں نے بتایا کہ یہ بارشیں زیادہ برسائے گا کیونکہ اس کا سمرز میں آنا یا ونٹرز میں آنا چینجنگ لے کر آتا ہے. تو کیا یہ چیزیں بھی تغیر پیدا کر رہی ہیں جس سے آپ نے بتایا کہ ارتھ کی روٹیشن جو ہے وہ تھوڑی تیز ہو گئی ہے؟ جی بالکل. دیکھیں ڈفرینٹ سائنٹیفک فینومینا جو ہیں وہ انوالو ہوتے ہیں اس ویدر پیٹرن کو ڈیفائن کرنے میں. اس میں لالینا کا بہت بڑا کردار ہے. اگر یہ لالینا اسٹرانگ ہوگا ڈیورنگ سمر یعنی کہ مونسون کے ٹائم پہ، تو اس میں زیادہ بارشیں متوقع ہوتی ہیں جو کہ ہم نے 2025 میں بھی دیکھی ہیں. اور اگر یہی لالینا جو ہے وہ اسٹرانگ ہوگا ونٹرز میں، جو کہ بھی اٹ واز بگ اسٹرینتھن ان ونٹرز، تو اس کی وجہ سے ہمارا جو نومبر اور دسمبر جو ہے وہ پورا ڈرائی اسپیل گزرا ہے. اب یہ ویک ہوتا جا رہا ہے جس کی وجہ سے ابھی جنوری میں جو ہے وہ بارشیں ہم نے جو ہیں وہ فورسی کی ہیں، اور آگے فروری اور مارچ میں بھی ہم لوگ جو ہیں ابو نارمل بارش جو ہیں وہ پرٹیکولرلی نردرن ریجن میں جو ہے وہ ایکسپیکٹ کریں گے. بالکل ٹھیک. تو زہرا صاحبہ یہ کہنا ٹھیک ہوگا کہ موسم تھوڑے آگے چلتے جا رہے ہیں اور کچھ دنوں کچھ مہینوں کا فرق آ رہا ہے، یا پھر موسم کی جو شدت ہے ان میں ہمیں کمی دکھائی دے رہی ہے؟ یعنی خاص کر اگر سردیوں کی بات کریں تو سردیوں میں ہمیں کمی دکھائی دے رہی ہے. بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ موسم میں پورے کلائمیٹک پیٹرن میں چینج آ چکا ہے. جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو ایوریج ٹیمپریچر ہے وہ بھی 1.5 سے بڑھ چکا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ رائز کر چکا ہے، جس کی وجہ سے جو گرمیوں کا سپین ہے وہ بڑھ چکا ہے، اور سردیاں جو ہیں وہ سکڑ گئی ہیں اور وہ انٹینس ہو چکی ہیں. یہ صرف پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا جو ہے وہ اس کو فیس کر رہی ہے، جس کی وجہ سے جو ایراٹک نیچر ہے کلائمیٹ کی یا ویدر کی، اس کی وجہ سے جو ڈیزاسٹر یا ہیزرڈز ہو رہے ہیں وہ بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے. پوری دنیا اس کی زد میں آئی ہوئی ہے. کہیں پر جو سائیکلون کی پیریڈز ہیں وہ چینج ہو رہے ہیں، ان کی انٹینسٹی بڑھ رہی ہے. ٹیکسس میں آپ دیکھ لیں، چائنا میں دیکھ لیں، سری لنکا میں دیکھ لیں، تھرو آؤٹ دا ایئر ہم نے ڈیزاسٹرز دیکھے ہیں بیکاز آف دس ایراٹک نیچر آف دی کلائمیٹک پیٹرنز. رائٹ. تو یہ تو ایشیا تو یہ پورا خطہ جو ہے اس کی لپیٹ میں نظر آ رہا ہے. یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو سلسلہ عموماً تو کہتے ہیں بھیگا دسمبر، اور ہم نے دیکھا کہ دسمبر میں بالکل بارش نہیں ہوئی، ڈرائی رہا. کیا اب جنوری میں وہ منتقل ہوگا؟ کیا بارشیں ہمیں زیادہ دکھائی دیں گی؟ یہ جو برف باری کا سلسلہ یہ جاری رہے گا اور کب تک رہے گا، اور اس کے بعد بھی کوئی سلسلہ آئے گا؟ جی بالکل. الحمدللہ سال کا آغاز تو بہت اچھا ہوا ہے، بلکہ انفیکٹ 31 دسمبر کو ہی جو ہے یہ برف باری کا آغاز ہو گیا تھا. ابھی تو یہ جو ابھی ہم نے سپیل دیکھے جو کہ 29 کو داخل ہوا تھا، اٹ واز ماڈریٹ ان نیچر، یہ کوئی اتنا اسٹرانگ سپیل نہیں تھا. ابھی نیکسٹ سپیل جو ہے وہ اگلے ہفتے سے جو ہے وہ بھی ویک نیچر کا ہوگا، وہ بھی انہی ایریاز پہ جو ہے وہ بارش اور سنو فال جو ہے وہ لے کر آئے گا نردرن ریجن میں پرٹیکولرلی. اس کے بعد جو اسٹرانگ سپیل آنا ہے جو کہ اس مہینے کے تیسرے اور آخری ہفتے میں جو ہے وہ اسٹرانگ سپیل ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ فروری میں بھی ہم لوگ دیکھ رہے ہیں بارشیں جو ہیں وہ اچھی ہوں گی، معمول کے مطابق ہوں گی، برف باری بھی پڑے گی. مارچ میں جا کے فروری میں ویسے بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے ہمارے پاس پچھلے سال کا بھی کمپیریزن کیا جائے تو 1 سے 2 ڈگری جو ہے ٹیمپریچر کی انوملی نارتھ میں بڑھ جاتی ہے، جس کی وجہ سے گلیشیئر میلٹنگ کا فینومنا بھی سٹارٹ ہو جاتا ہے. بالکل. تو فروری میں چونکہ برف پڑ رہی ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن وہ پاؤڈر سنو ہوتی ہے، وہ پرزسٹ نہیں کرتی بیکاز آف دس ٹیمپریچر انوملی، وہ جلدی پگھل جاتی ہے. تو مارچ تک یہ برف باری یہ چیزیں لگی رہیں گی، لیکن مارچ میں ٹیمپریچر اگین بڑھ جائے گا تو وہ سنو جو پڑی ہوگی جنوری اور فروری میں وہ سٹے نہیں کرے گی، جس کی وجہ سے ہمارے پاس جو ہے پھر جا کے وہ کنٹریبیوٹ کرے گی، جو کہ لاسٹ ایئر بھی ہم نے دیکھا تھا کہ ہمارے دریاؤں میں کنٹریبیوٹ کرتی ہے، جتنی جلدی برف پڑتی ہے پگھلتی ہے، اور وہ بھی سیلاب لانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ بنتی ہے. بالکل. اچھا یہ زہرا صاحبہ کس طرح سے سوئٹزرلینڈ میں خاص کر ہم نے دیکھا ہے کہ وہ اپنے گلیشیئرز کو پریزرو کرنے کے لیے کچھ اقدامات کرتے ہیں، ایسے اقدامات پاکستان میں ہو سکتے ہیں؟ جی بالکل ہو سکتے ہیں. سب سے پہلے تو ہم نے دیکھا ہے کہ ہمیں ایک لائیو مانیٹرنگ چاہیے، ایک ایسا سسٹم چاہیے جو کہ کچھ حد تک این ڈی ایم اے نے اس میں کنٹریبیوٹ بھی کیا ہے. جیسے کہ ہمارے پاس یہاں پہ بھی کچھ انٹریکٹیو پورٹلز ہیں، کچھ ڈیش بورڈز ہیں جن سے سیٹلائٹ کی مدد سے ہم ان ڈیٹا کو، ان گلیشیئرز کو مانیٹر کر رہے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں گراؤنڈ سینسرز کی ضرورت ہے سو دیٹ ہمیں اس ٹیمپریچر انوملی کا جو ہے لائیو فیڈ ملے، کس ٹیمپریچر پہ جو ہے وہ برف پگھل رہی ہے، سو دیٹ ہم کسی بھی ڈیزاسٹر سے جو ہے وہ
ٹائملی اس کو جو ہے رسپونڈ کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ گلیشیئرز میں صرف یہ ٹیمپریچر ایک فیکٹر نہیں ہوتا, بلکہ جو بھی ہمارے پاس کاربن کی امیشن ہوتی ہے وہ بھی ایکومولیٹ ہوتی ہے آپ کی گلیشیئرز میں, جو مزید اس کو ڈیٹیوریٹ کرتی ہے. تو آئی بلیو کہ صرف ڈائریکٹ انٹرونشنز نہیں بلکہ انڈائریکٹ انٹرونشن, یعنی کہ جو کاربن امیشن جس کی وجہ سے ٹیمپریچر نارملی بڑھ رہی ہے, اس سے ہمارے گلیشیئر بھی متاثر ہو رہے ہیں, نہ صرف پاکستان کے بلکہ جو انٹائر ریجن ہے ہندو کا ہمالیہ کراکرم ریجن کا, اس کی جو اگر پچھلے 10 سالوں سے ڈیکیڈ سے دیکھا جائے تو یہ 3% سے جو ہے وہ ڈیکریز کری ایوری ڈیکیڈ, وچ از اے بگ نمبر. تو آئی بلیو ناٹ اونلی پاکستان بلکہ جتنی بھی ریجنل کنٹریز ہیں, بیکاز از اے تھرڈ پول, یہ تمام جو ہے ان سب کو کنٹریبیوٹ کرنا پڑے گا, اس کاربن امیشن کو روکنا پڑے گا, جو فوڈ پرنٹنگ ہو رہی ہے اس کو روکنا پڑے گا. جس سے ابھی اب آپ نے ایک آرکڈ رپورٹ بھی دیکھی ہوگی جس میں جو گلیشیئر ریٹریٹنگ ہے, it has been melted around 20 to 30% globally, آپ کا sea level rise بڑھ رہا ہے. So these all are the issues جن پہ I believe ابھی صرف بات چیت نہیں بلکہ ان پہ interventions کی جائیں, not at the national local level but at the global or regional level. بالکل ٹھیک ہے. زہرا صاحبہ بہت بہت شکریہ ہم سے گفتگو کرنے کے لیے, ہمیں بتانے کے لیے کہ موسم کا حال کیا اور کیسا رہے گا. ابھی ہم بریک پر جائیں گے. ویلکم بیک. جیسا کہ آپ سے وعدہ کیا تھا کہ اچھی اچھی خبریں شیئر کریں گے, تو جناب جو بلومبرگ نے اچھی خبر شیئر کی ہے پاکستان کے متعلق وہ یہ ہے کہ مہنگائی میں نمایاں بہتری آئی ہے, پالیسی استحکام کی تصدیق کر دی گئی ہے. رپورٹ میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں قیمتوں کا استحکام اور معاشی نظم و نسق بہتر ہو رہا ہے, اور خوراک کی بہتر دستیابی سے مارکیٹ میں استحکام آیا ہے. عوامی ریلیف کے آثار نمایاں ہوئے ہیں, مارکیٹ اندازوں سے کم مہنگائی نے اعتماد بڑھایا ہے, اور پالیسی جو ہے وہ اس کی سمت کی تصدیق کی جا رہی ہے کہ وہ درست سمت میں ہے. اسٹیٹ بینک نے استحکام کو مد نظر رکھتے ہوئے پالیسی ریٹ تقریباً 3 سال کی کم ترین سطح پر کیا ہے, اور کم شرح سود سے کاروبار اور سرمایہ کاری کے لیے فائنینسنگ نسبتاً سازگار ہونے کی امید بڑھی ہے. تو جناب ہم نے کہا کہ معیشت کی اچھی خبریں آ رہی ہیں تو ہم معیشت پر ہی بات کرتے ہیں, لیکن یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس کا جو ایک پہلو ہے جسے اس وقت نظر انداز کیا جا رہا ہے, اسے نظر انداز نہ کیا جائے, اس کو مد نظر رکھ کر اس رپورٹ کو دیکھا جائے. تو ایف بی آر نے رواں مالی سال 2025 کی پہلی شش ماہی ہے 2025-26 کی, جو جولائی سے دسمبر تک ہوتی ہے, تو اس کے حوالے سے یہ بتایا کہ دسمبر 2025 کے ماہانہ ٹیکس وصولی کے مقررہ اہداف حاصل کرنے میں وہ ناکام رہا ہے, اور ذرائع کے مطابق دسمبر 2025 میں ایف بی آر کو تقریباً 21 ارب روپے کے ریونیو شارٹ فال کا سامنا کرنا پڑا ہے. اعداد و شمار کے مطابق دسمبر 2025 میں ایف بی آر کو مجموعی طور پر 1425 ارب روپے کی عبوری خالص ٹیکس وصولیاں ہوئی ہیں, اور مقررہ ہدف 1446 ارب روپے تھا. یہ شارٹ فال پہلے 5 ماہ میں 315 ارب روپے تھا, جو دسمبر کے بعد مزید بڑھ گیا ہے. تو اسی پر ہم نے بات کرنی ہے. انصاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ماہر معاشیات ہیں. ارشاد صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے بتائیے گا کہ آپ کیسے ہیں, سال کا آغاز کیسا ہوا ہے؟ جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہے جی. اللہ کرے سال جو ہے وہ یہ ہمارے لیے معاشی لحاظ سے بھی اہم ثابت ہو, اور اس میں ہماری جو اقتصادی ترقی کی رفتار ہے یہ تیز ہو, اور امن و امان جو ہے وہ بہتر ہو. بالکل یہی دعا ہے ہماری بھی. تو بتائیے گا کہ معیشت کس سمت میں جا رہی ہے؟ ٹھیک سمت آپ کو نظر آ رہی ہے؟ ویسے تو بلومبرگ کہہ رہا ہے کہ ہم ٹھیک سمت میں جا رہے ہیں, لیکن دوسری طرف ہمیں ٹیکس وصولی میں جو بڑا جھٹکا ملا ہے وہ پہلی شش ماہی میں 321 ارب روپے کا شارٹ فال بتایا جا رہا ہے. جی دیکھیں, یہ جو شارٹ فال ہے اس میں تو واقعی تشویش ہے, اور نہ صرف ہم میں تشویش, یعنی کہ جو اکانومی کو کور کرنے والے لوگ ہیں ان میں تشویش پائی جاتی ہے. حکومت خود بھی تشویش کا شکار ہے, اور ایف بی آر کے حکام جو ہے وہ خود بھی ہمارے ساتھ جب بات چیت کرتے ہیں تو وہ اس میں تشویش ظاہر کرتے ہیں. لیکن اوور آل جو حکومت نے آئی ایم ایف کے پروگرام میں رہتے ہوئے اور ویسے بھی جو ہے وہ اقتصادی اصلاحات انٹروڈیوس کروائی تھی, اس کے مثبت اثرات ضرور سامنے آ رہے ہیں. ابھی دسمبر میں جو وزارت خزانہ کا جو معاشی آؤٹ لک جاری ہوا ہے اس میں بھی یہ چیز جو ہے وہ بتائی گئی ہے اور اس کا اعتراف کیا گیا ہے. اسی طرح اوورسیز جو آرگنائزیشن ہے اس کی انویسٹرز کی اور بزنس مینز کی, اس کا جو سروے رپورٹ آیا اس میں بھی یہ اس بات کا اعتراف کیا گیا کہ اکانومی بہتر ہوئی ہے, سرمایہ کاروں کا اعتماد جو ہے وہ بحال ہو رہا ہے. اور سٹاک مارکیٹ کو دیکھیں تو سٹاک مارکیٹ میں بھی مسلسل جو ہے وہ بہتری آ رہی ہے, اور نیا جو ہے ایک ریکارڈ قائم کیا. یعنی ساتھی ونڈو کو اگر اوور آل دیکھیں تو وہ ٹھیک نظر آ رہی ہے, اور اس کا جو ہے وہ سرمایہ کار جو ہے اس کا برملا اظہار بھی کر رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود چیلنجز موجود ہیں, اور
اسی خدشات کا اظہار IMF بھی اپنی رپورٹ میں جاری کر رہے ہیں اور ورلڈ بینک بھی کر رہے ہیں, دوسرے جو ادارے ہیں وہ بھی کر رہے ہیں. ساتھ ساتھ وہ امپروومنٹ کا اعتراف بھی کر رہے ہیں, لیکن وہ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں, متنبع بھی کر رہے ہیں کہ ابھی خطرات موجود ہے. اور یہ حقیقت بھی ہے, زمینی حقائق بھی یہی ہیں کہ اگرچہ امپروومنٹ آئی ہے لیکن اصلاحات کو جاری رکھنا ضروری ہوگا تاکہ جو امپروومنٹ آئی ہے اس کو پائیدار بنایا جا سکے اور اس میں استحکام لایا جا سکے. ارشاد صاحب, ہماری دیکھیں معیشت کی سمت جو بھی ہو, ہمیں اس وقت سمجھنے کے لیے ذرا سمت جو اس کا تعین کیجیے گا, اسے متعین کیجیے گا. کیا ہم یہ سمجھے کہ ہم درست راہ پر گامزن ہیں لیکن اس وقت جو ہے ایک نازک مرحلے سے گزر رہے ہیں؟ جی بالکل بالکل درست راہ پہ ہم گامزن ضرور ہیں, لیکن ہمیں محتاط جو ہے وہ رہ کے چلنا پڑے گا, کیونکہ دیکھیں حکومت پہ بھی بہت زیادہ دباؤ ہے, سوشل میڈیا کے ذریعے بھی اور اپوزیشن کی طرف سے بھی اسی کو لے کے بات چیت ہو رہی ہے کہ شاید وفاق میں بھی تبدیلی آ رہی ہے اور صوبے میں بھی تبدیلی آ رہی ہے. ایکچوئل دباؤ یہ ہے کہ آپ کی GDP گروتھ جو ہے وہ اتنی فاسٹ کیوں نہیں ہے اور باقی جو انڈیکیٹرز ہیں وہ اتنی تیزی سے اوپر نہیں جا رہے. اچھا, تو یہ ایک انڈیکیٹر ابھی آیا ہے. دیکھیں جو FDI ہے, جو فارن انویسٹمنٹ ہے, وہ تبھی آتی ہے جب لوکل انویسٹر انویسٹ کر رہا ہو. تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ جو PIA کی بڈنگ ہوئی ہے اس کے بعد کچھ اچھے اثرات ہوں گے اور اس کا ریپل افیکٹ ہوگا؟ جی بالکل, یہی میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ دیکھیں PIA کی بڈنگ جو ہے, اس کا جو ٹرانزیکشن کا مکمل ہو جانا, یہ از خود ایک بہت بڑی خبر ہے. یہ ایک عرصے سے جو ہے وہ التوا کا شکار تھی اور مختلف حکومتوں نے اس کے لیے بہت کوشش کی لیکن نہیں ہو سکا. اور پچھلی مرتبہ تو آپ کو پتا تھا کہ ایک سنگل بیڈر آیا تھا اور اس نے تو جو بولی لگائی تھی اور جس انداز سے اس نے پارٹیسپیٹ کیا تھا تو اس سے تو ایک مذاق بنا ہوا تھا. تو ابھی یہ کامیابی کے ساتھ ٹرانزیکشن مکمل ہو گئی ہے اور یہ بھی اسی کا شاخسانہ ہے کہ اکانومی میں کچھ بہتری آ رہی ہے اور سرمایہ کار جو ہے وہ اپنا اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں. لیکن اصل جو چیلنج ہے نا, میں پہلے بھی کہہ رہا ہوں کہ وہ چیلنج یہ ہے کہ آپ نے ان ثمرات کو پائیدار کیسے بنانا ہے, کیونکہ پہلے بھی ایسا ہوتا تھا کہ جب آپ IMF کے پروگرام میں ہوتے تھے, ہم خود تو نہیں کچھ کرتے تھے لیکن ان کے دباؤ میں آ کے یا ان کے کہنے پہ جو ہے وہ ہم اقدامات اٹھاتے تھے. جیسے ہی IMF کا شٹر یا IMF کی چھتری جو ہم سے ہٹتی تھی تو ہم واپس اسی جگہ پہ چلے جاتے تھے. تو ہمیں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ان اصلاحات کو جو ہے وہ لانگ ٹرم بنایا جائے اور ان پہ جو ہے وہ اس کی جو اصل روح ہے اس کے مطابق عمل درآمد جو ہے, اور چاہے گورنمنٹ کوئی بھی آئے, کوئی بھی حکومت آئے, اس کو ان پالیسیز پہ عمل درآمد کرتے رہنا چاہیے تاکہ دہائیوں تک جو ہے اس کی جو راہ متعین کی گئی ہے اس پر ہی ہم چلتے رہیں اور سیاست تو ہوتی رہے گی ساتھ ساتھ. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ کو لگتا ہے کہ دباؤ بہت تھا PIA کی جانب سے بھی, ان کے امپلائیز کی جانب سے بھی, کہ اس کی جو ہے نجکاری نہیں ہونی چاہیے, اور اب دیکھ رہے ہیں کہ دیگر کچھ ادارے ہیں وہاں سے بھی دباؤ موجود ہے جس طرح کہ اسٹیل مل ہے, آپ کو لگتا ہے اس کی نجکاری بھی ہوگی؟ ہاں جی, اسٹیل مل اور PIA, دیکھیں میں پہلے بھی شاید آپ کے ہی پروگرام میں یہ بتا چکا ہوں کہ یہ دو ایسی ٹرانزیکشن ہیں جو بہت پیچیدہ ہیں. باقی PTCL بھی جو ہے وہ پرائیویٹائز کیا, باقی بینک بھی پرائیویٹائز کیے ہیں, تو اتنی جو ہے وہ حکومت کو نہ تو مخالفت کا سامنا کرنا پڑا ہے نہ ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے جتنا کہ PIA میں کرنا پڑا. اور اسی قسم کی جو معاملات ہیں وہ آپ کو اسٹیل مل میں بھی جو دیکھنے میں ملیں گے. حکومت کے ساتھ اپنی جو ان کی پارٹی, ان کی جو اتحادی جماعت ہے پاکستان پیپلز پارٹی, ان کی طرف سے بھی آوازیں اٹھائی جا رہی ہیں, کیونکہ اصل میں ہر معاشی جو معاملہ ہوتا تھا اور اداروں کی خرابی کی بنیادی وجہ بھی یہی ہوتی تھی کہ اس میں پالیٹکس کو انوالو کر دیا جاتا تھا. یہ ادارے خراب ہی اسی وجہ سے ہوئے تھے کہ اس میں سیاسی بنیادوں پہ بھرتیاں کی گئیں, اوور سٹافنگ ہوئی اور سیاسی بنیادوں پہ فیصلے کیے گئے, سیاسی بنیادوں پہ ٹاپ مینجمنٹ کی تقرریاں کی گئیں اور غلط فیصلے جب ہوئے تو پھر اس کے بعد ادارے خراب ہو گئے. اب میں ظاہر ہے خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ جب آپ کی PIA پرائیویٹائز ہو گئی تو لوگوں کو نکالا جائے گا. ظاہر ہے انہی جماعتوں کے لوگ تھے وہاں جو بھرتی کیے گئے تھے, تو وہ پھر ان کے لیے سیاسی طور پہ جو ہے وہ ان کے لیے پرابلمز کریٹ ہوں گی. تو اس وجہ سے وہ سیاست کھیل رہے ہیں, لیکن اندر سے وہ ان کے ساتھ حکومت کے ساتھ متفق ہیں اور یہ ٹرانزیکشن مکمل ہو چکی ہے. اس کی جو ہے وہ CCOP نے اس کی منظوری دے دی ہے. اور دیکھیں میں آپ کو جو پہلے بھی جو بات کر رہا تھا کہ حکومت کو جو معاشی فیصلے ہیں اس کو کسی کے دباؤ میں آ کر کرنے کی بجائے ملک اور قوم کے مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ کرنا چاہیے. ان فیصلوں پہ ضروری نہیں ہوتا کہ تمام لوگ جو ہے وہ متفق ہوں, اور یہ پوری دنیا میں ایسا ہی ہوتا ہے. ٹیکس کے معاملات ہوں, اکانومی کے معاملات ہوں, اس میں سارے لوگ جو ہیں وہ اس پہ متفق نہیں ہوتے. اس میں اکثریتی رائے دیکھی جاتی ہے, ملک اور قوم کا فائدہ دیکھا جاتا ہے. جو فائدے میں ہوتے ہیں ملک اور قوم کے وہ ڈیسیژن لے لیے جاتے ہیں اور اس میں اگر کوئی مخالفت کرتا ہے ان کو قائل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور قانون میں رہ کے
ہر ایک کو احتجاج کا حق جو ہے وہ پوری دنیا میں بھی دیا جاتا ہے, ہمارے یہاں بھی دیا جانا تو چاہیے. ارشاد صاحب ابھی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, قانون جو ہونے چاہیے اور کچھ جو ہے پکڑ ان کی بھی ہونی چاہیے جو پالیسیز بنا رہے ہیں, تاکہ پالیسیز بھی درست بنے. تو یہ بتائیے گا کہ ہمیں حکومت پر کتنا اعتماد کر کے چلنا چاہیے؟ کچھ اشاریے جو دکھائی دیتے ہیں, چاہے وہ انٹرنیشنلی آئیں یا لوکلی آئیں, وہ اشاریے بھی مینیپولیٹڈ لگتے ہیں بعض اوقات. کتنا اعتماد حکومت کی اس اڑان پر ہونا چاہیے ہمیں, جس کے حوالے سے جو ہے ہم 2024 میں دیکھ چکے ہیں, ایک تہیہ کیا گیا تھا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کیا کرتی ہے, حکومت بجلی کے بل اس کے نرخ بڑھاتی ہے تو ہم سولر کی طرف جاتے ہیں. سولر جو ہے بکتا ہے, سارے گھروں پر لگتا ہے, تو پھر نیٹ میٹرنگ کے اوپر ایشوز آنا شروع ہو جاتے ہیں. اب نیٹ میٹرنگ پر آئیں گے تو لوگ بیٹریز کی طرف جانا شروع کر دیں گے. تو یہ تو ایک چین ریاکشن ہے جس میں عوام پستی چلی جا رہی ہے. ویسے ہم نے تہیہ کیا تھا, ہم کوئی نیگیٹو بات نہیں کریں گے, لیکن پھر بھی آپ کو لگتا ہے؟ نہیں, دیکھیں یہی مسئلہ ہے نا ہمارا. حکومت جو ہے جو اقتصادی پالیسی ہے وہ لانگ ٹرم بنائے, پائیدار بنائے. آپ اسی طرح سی این جی میں پہلے ہوا تھا, آپ نے اربوں روپے کی انویسٹمنٹ کرائی, اس کے بعد پھر آپ نے سی این جی کو کہا کہ جی یہ تو ہم جو ہے وہ ضائع کر رہے تھے. بھئی آپ کو پالیسی پہلے بناتے ہوئے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ مشاورت کرنی چاہیے, لانگ ٹرم پالیسیاں بنا کے پھر ان پالیسیوں پہ عمل درآمد کرنا چاہیے. یہی نیٹ میٹرنگ میں کیا ہے کہ پہلے جو ہے وہ آپ نے کہا کہ جی انرجی مکس ٹھیک نہیں ہو رہا, معاملات بہت خراب ہو رہے ہیں, ہمارے اوپر برڈن ہو رہا ہے لوگوں کو. آپ نے جو ہے وہ سولرائزیشن کی طرف لے کے آئے اور لوگوں نے اب اس پہ اربوں روپے لگائے ہوئے ہیں. دیکھیں اگر آپ پورے نیشنل گریڈ میں دیکھیں نا تو بہت زیادہ اس پہ امپیکٹ آیا. بہت زیادہ لوگوں نے جو ہے وہ اپنے آپ گھریلو کے ساتھ ساتھ انڈسٹری کو بھی جو ہے وہ سولر پہ لگا لیا, کیونکہ ان کے لیے جو کاسٹ آف پروڈکشن جو چیزوں کی اتنی مہنگی ہو گئی تھی کہ ان کے لیے انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی اور لوکل مارکیٹ میں بھی اپنے آپ کو سروائیو کرنا اور کمپیٹ کرنا ان کے لیے آلموسٹ ناممکن ہو گیا تھا. تو حکومت نے تو کوئی اقدام نہیں اٹھایا تھا اس وقت, تو پھر لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت اپنی انویسٹمنٹ کی, اپنی کاسٹ کو ریڈیوس کرنے کے لیے وہ سولر کی طرف گئے. اور اب جب کہ انہوں نے اتنی ہیوی انویسٹمنٹ کر لی ہے اور سولر جو ہے وہ لگا لی ہے, اب حکومت جو ہے وہ نیٹ میٹرنگ کی پالیسی جو ہے وہ تبدیل کر رہی ہے. اور اس سے تو جو ہے نا یہ وہ چیزیں ہیں, یہ وہ اقدامات ہیں جس سے بد اعتمادی جو ہے وہ جنم لیتی ہے اور وہ فروغ پاتی ہے. یہی ہم کہہ رہے ہیں کہ حکومت کا کام ہے کہ حکومت اپنی عوام کو بھی اعتماد دے, اپنے انویسٹرز کو بھی طرف اعتماد دے, اور اسی سے پھر انٹرنیشنل کانفیڈنس جو ہے وہ بلڈ ہوتا ہے. کیا یہ ضروری ہے کہ ہر مرتبہ جو ہے وہ آئی ایم ایف ہی ہماری جو ہے وہ اکانومی, بالکل, اور وہ سارے کا سارا بوجھ اٹھا کے عوام پر ہی ڈال دیا جائے اور کوئی ریلیف ان کو نہ دیا جائے؟ بہت بہت شکریہ ارشاد, آپ نے معیشت کا حال میں بتایا. تو بھائی جو سیٹ بیلٹس ہیں وہ کسے رکھیے گا, ابھی جو ہے امتحان باقی ہیں. بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. سیگمنٹ شامل کرتے ہیں ایکسپریسو اچیورز, جس میں آج سمینہ خان ملاقات کروا رہی ہیں برطانوی رکن پارلیمنٹ افضل خان سے. دیکھتے ہیں. یہ کہانی ہے ان لوگوں کی جو پاکستان سے بیرون ملک آئے, ایک نئے ملک, نئی زبان اور نئے ماحول میں قدم رکھا. ابتدائی دن مشکل تھے مگر خواب بڑے تھے. وہ نوجوان جو تعلیم حاصل کرنے نکلے, وہ خاندان جو بہتر زندگی کے لیے یہاں آئے, وہ محنتی لوگ جنہوں نے اپنی صلاحیتوں اور لگن سے ایک نیا سفر شروع کیا. وقت کے ساتھ انہوں نے نہ صرف معاشرے میں جگہ بنائی بلکہ سیاسی, سماجی اور تعلیمی میدانوں میں نمایاں کامیابیاں حاصل کی. آج میں آپ کو ملوانے جا رہی ہوں ایک ایسے ہی اچیور سے جو 11 سال کی عمر میں برطانیہ آئے اور پہلے مسلم لارڈ میئر مانچسٹر بنے, اس کے بعد یورپین پارلیمنٹ کے ممبر بنے اور آج کل برطانوی پارلیمنٹ کے رکن ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ٹریڈ انوائے ہیں ترکیہ کے. انہیں برٹش گورنمنٹ نے سی بی ای یعنی کمانڈر آف دی آرڈر آف برٹش ایمپائر کے اعزاز سے بھی نوازا, اور پاکستانی حکومت نے انہیں ستارہ قائد اعظم سے نوازا. تو باقی کی کہانی سنتے ہیں ہمارے آج کے مہمان ممبر آف برٹش پارلیمنٹ افضل خان سے. آپ کی سٹوری بڑی انسپائرنگ ہے, پولیس آفیسر سے لے کر ممبر آف پارلیمنٹ تک کا سفر, اور پھر اب آپ تو ترکیہ. یہ کیسا رہا یہ سفر آپ کا؟ بہت اچھا رہا, بہت ایکسائٹنگ رہا, نان سٹاپ رہا. اٹس امیزنگ ایکسپیرینس. میں یہاں آیا تھا, چھوٹا بچہ تھا, ان دا مڈل 11-12 سال کا. پھر وہاں سے شروع ہونا, مختلف کام کرنے. پولیس سے پہلے بھی کچھ 6 کام کیے ہیں اور بھی
بتائیں آپ اگر انٹرسٹنگ ہے تو جب میں آیا تھا تو پرابلم پہلے تو لینگویج کا تھا. کس ایج میں آپ یہاں آئے؟ I was just turned 12, 12 سال کا. یہاں پہ برتھ ڈے ہوئی تھی more or less. اچھا. تو پھر پہلے تو اسکول میں مشکلات تھی اور جب میں اسکول چھوڑا تو میں نے کوئی بھی ایگزام پاس نہیں کیا تھا. So this is interesting. تو میں مذاق کرتا ہوں. GCSEs میں؟ ہاں, I didn't pass any. تو میرا فرسٹ جاب جو تھا وہ لیبرر تھا مل کے اندر. اور کتنی عمر میں آپ نے سٹارٹ کیا؟ 16 یہاں پہ کام ہوتا ہے. پھر میں نے مختلف اور کام کیے. میں یوتھ کا کام کیا, بس ڈرائیور میں رہا, دکان پہ کام کیا, ہوٹلز پہ کام کیا, سو نیم اٹ, سب کچھ کیا. اور اس کے بعد میں پولیس میں گیا. پولیس کے بعد میں نے لو کیا. لو کے بعد میں پھر پالیٹکس پارٹنر بنا. پارٹنر کے بعد چھوڑ کے پھر میں پالیٹکس میں آیا. اور پالیٹکس میں اٹس امیزنگ کیونکہ برطانیہ کے اندر موسٹلی جو بھی پوزیشن ہوتی ہیں پولیٹیکلی فرام نیچے گراس روٹ سے لے کے ٹاپ تک میں نے سب کی ہوئی ہیں. سو یعنی آپ بھی اکنامک مائیگرینٹ میں سے تھے؟ ہاں بالکل. جو پاکستان سے I was adopted. میرے انکل مجھے لے کے آئے تھے. اچھا, جب 11 سال کی عمر میں آپ یہاں آئے تھے تو ظاہر ہے بچے اس عمر میں اپنے پیرنٹس کے ساتھ بہت کلوز ہوتے ہیں. تو جب ڈٹیچمنٹ ہوئی, آپ کو اپنے پیرنٹس کو چھوڑ کے یہاں آنا پڑا, ایز اے چائلڈ آپ کی فیلنگس کیا تھی؟ آئی تھنک ویری ڈیفیکلٹ ایکچولی. میں سمجھتا ہوں کہ جو میں ڈیسٹیبلائز ہوا تھا نا وہ اسی ایموشن کا حصہ ہے. میرے اندر اس پہ احساس تھی کہ کیا بات ہے, کیوں میں اپنے گھر سے, اپنے ماں باپ سے, بہن بھائیوں سے, اپنے ملک سے, زبانوں سے, دوستوں سے, اتنی سب چیز سے دور ہو گیا. ماں کو چھوڑنا مشکل لگا؟ ہاں سب کچھ. لوگ ماں از آف کورس ڈیپ. ماں سے پیارا رشتہ تو زندگی میں دنیا میں ہے ہی نہیں ہے نا. تو یس وہ سچ. تو یہی وہ چیز تھی جو میرے اندر اس میں غصہ بھی پیدا کیا. میں بلیم بھی ان کو کرتا تھا اور یہی وہ ڈسٹیبلائزنگ میرے خیال میں امپیکٹ تھا. لیکن آہستہ پھر مجھے یہ بات سمجھ آ گئی کہ میں کسی بہت ٹائم میں یہ بھی رکھا کہ میں سمجھتا تھا کہ انہوں نے پیسے کے لیے کیا ہے, غربت کے لیے یہ چیز ہے. تو میں کہتا تھا ٹھیک ہے پیسے آپ لے لیں, پیار نہیں ملے گا. اچھا, یہ یہاں تک یہ کیفیت تھی میری. ہاں سو اسٹرانگ. لیکن مجھے بعد میں ساری چیز کی سمجھ آئی کہ یہ میرے لیے مشکل نہیں تھا, ان کے لیے بھی بہت مشکل تھا. اٹ وازنٹ اے ایزی ڈیسیژن کسی بھی ماں کے لیے یا ماں باپ کے لیے. یہ فیصلہ کرنا, اس چھوٹی عمر میں بچے کو علیحدہ کرنا ایزی نہیں ہوتا. تو آپ کے پیرنٹس پھر آپ یہاں پہ آئے؟ ہاں جی. پھر میں ہی ان کو ادھر لے کے آیا. اچھا. پھر یہاں اللہ نے مجھے بہت ٹائم دیا ان کے ساتھ خدمت کرنے کا, سب کچھ. سو اٹ آل اسٹیبلائزڈ. میرے ذہن میں کلیئرٹی آ گئی. اچھا یہ بتائیے کہ آپ پاکستان میں کس علاقے سے آپ کا تعلق؟ جی میرا تعلق جہلم سے ہے. میری والدہ محترم کا تعلق کشمیر سے ہے. کشمیر کون سے؟ میرپور, کسگما, دماوا. واہ جی واہ. سو آئی ہیو بوتھ سائڈس. سو ملٹی کلچرل ہے آپ بھی. ایبسلیوٹلی, اسٹارٹنگ ہی ملٹی کلچرل ہے. تو آپ نے کہا کہ آپ کے چچا نے آپ کو اڈاپٹ کیا تھا. ماموں نے آپ نے اڈاپٹ کیا تھا اور وہ یہاں پہ لے کے اپنے ساتھ فیملی میں رکھا. اور پھر آپ کے اوپر ایک اور بہت بڑا احسان کیا انہوں نے. ہاں وہ بہت بڑا, سب سے اچھا احسان وہ کیا. ہاں وہ بتائیے ہمارے آڈینس کو کہ وہ کیا تھا. وہ بیسیکلی میری جو شادی ہے وہ وہی اسی گھر سے ہے. یعنی آپ کی وائف آپ کے ماموں کی بیٹی ہے. اچھا میرا سوال یہ ہے کہ ایک شخص جو GCSE فیل کر بیٹھا, وہ اچھی پڑھی لکھی تھی اور وہ ڈینٹسٹ تھی, تو پھر یہ کیسے ہوا؟ یہ اس لیے ہوا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ہماری شادی تھی وہ ویری ینگ, میں 19 تھا, وہ 17 تھی, تو وہ ڈینٹسٹ نہیں تھی. اچھا اوکے. سو اس کے بعد ہاں لیکن اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ میں نے اس کا ساتھ دیا کہ میں نے اس دور میں کام کیا اور اس نے پڑھائی کی. تو جب اس نے کوالیفائی کر دیا ایز اے ڈینٹسٹ تو کام کیا, تو پھر میں نے پڑھائی کی. سو یہ ٹو وے ٹریفک ہے. آپ کی جو سٹوری ہے از ویری فیسینیٹنگ اور ریزونیٹ کرتی ہے ان لوگوں کے ساتھ جو انڈر پریویلیج بیک گراؤنڈ سے ہیں, جو ایک ہمبل بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں. سو اوبیسلی ان کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ منزل اگر حاصل کرنی ہے اور خواب واقعی بڑے دیکھنے چاہیے؟ آئی تھنک پہلا تو پوائنٹ یہ ہے کہ جو میری سٹوری ہے ایکچولی کسی بھی انسان پہ لاگو ہے. کوئی بھی اس سے لیسن لے سکتا ہے کہ یو ڈونٹ گیٹ مچ لوور دین دس. تو اس لحاظ سے چاہے وہ امیگرنٹ ہو, چاہے یہاں پہ رہنے والے ہوں, یہاں پہ بھی تو لو طبقے کے لوگ ہیں نا جو اسٹرگل کرتے ہیں, تو یہ اپلائی کرتی ہے. اور دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ
ख्वाब मैंने एक्चुअली कभी ख्वाब नहीं देखे। आपने ड्रीम नहीं किया कभी कि मैं मुझे अब ये करना है? तो ये सब जो आपकी अचीवमेंट्स थी ये कैसे जस्ट बाय चांस हो गया? नहीं, चांस भी नहीं कहूँगा, ख्वाब भी नहीं कहूँगा। मसलसल काम करना, मेहनत करनी और अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल करना। अब मैं जब यंग लोगों से बात करता हूँ तो मैं ये बात कहता हूँ उनके कि देखें, आपके सक्सेस के लिए 2 बुनियादी चीज़ें हैं। वो एक तो है एम, तो एम हाई रखें, स्काई इज़ द लिमिट। वो कहते हैं ना कि पर को आपको अल्लाह ने दिए हुए हैं और आसमां आपके लिए फ्री है, घोड़े जितना उड़ना है। सही। सो आई थिंक दैट्स दैट। एंड देन उसके साथ होता है वर्क हार्ड, मेहनत करें। मेहनत के बगैर आप जीनियस भी होंगे तो कुछ नहीं होगा। और तीसरा पॉइंट शायद जिसमें इम्पोर्टेंट है वो है कंसिस्टेंसी। किसी मंजिल पे लगातार चलते रहना, मुश्किलात आएंगी, अप्स एंड डाउन्स पार्ट ऑफ लाइफ, उसको छोड़ ना देना। अगर छोड़ देंगे फिर आप नहीं, क्योंकि कोई भी अगर हाई अचीवर हैं आप तो इसका मतलब ये हुआ कि मेजॉरिटी लोग वहाँ पे नहीं पहुँचेंगे। तो क्या फ़र्क है? फ़र्क यही है कि जो लगातार चलते रहते हैं फिर वो मंजिल पा लेते हैं। आज के दिन की एक्टिविटी का आपने आगाज किया स्कूल के छोटे छोटे बच्चों का। ये अक्सर आते हैं आपसे मिलने के लिए? हाँ जी, मैं पहली बात तो ये है कि बच्चों से बेहतर क्या है, बहुत इनोसेंट होते हैं, ये हमारा फ्यूचर भी है। और जो हमारे लोकल स्कूल्स हैं ना, उनके साथ मेरी जो एंगेजमेंट है वो काफ़ी अच्छी है। और मैं काफ़ी काम भी करता हूँ क्लाइमेट के हवाले से, नेचर के हवाले से। तो जो स्कूल्स हैं वो अपनी क्लासेस को यहाँ लेके आते हैं, तो उनसे फिर थोड़ा सा एक्सप्लेन किया जाता है क्या होता है, कैसे इम्पोर्टेंट है। पर्टिकुलरली उनका इंटरेस्ट है बी, क्योंकि बी जो है ना सिर्फ कुरान के हलात से पूरी सूरत है, बल्कि इसमें ये भी है कि शहर की सिंबल भी जो है वो बी है। बल्कि आपके लिए मेरे ख्याल में हाँ वाई वो फ्रेश हनी फ्रॉम बिहाई। ये जी अभी देखें ना, आप ले ट्राई करें। आप मैंने वैसे पहले भी ट्राई किया है और ट्राई करें, इसका मजा अपना ही है जो फ्रेश हनी। Very nice. कश्मीर इशू के हवाले से आपकी बड़ी आपकी कंट्रीब्यूशन भी अपना काम किया, और अभी एक जो मीटिंग हुई है कश्मीर के हवाले से, थोड़ा सा बताइए कि कितना आपकी इन्वॉल्वमेंट इसमें है और व्हाट डू यू थिंक यू हैव अचीव्ड सो फार? जी, जो कश्मीर का इशू है इस लॉन्ग स्टैंडिंग है, वेल डॉक्यूमेंटेड इशू है, सब लोग दुनिया में जानते भी हैं। जो सफरिंग है, स्केल है, मिलिट्री ऑक्यूपेशन हाईएस्ट दुनिया में है। तो मेरी जो एंगेजमेंट इसमें है फंडामेंटली गोज बैक टू माई सेल्फ, क्योंकि जो मेरी वालदा मोहतरम हैं वो कश्मीर से हैं। अच्छा। सो नेचुरली मेरी एफिलिएशन कश्मीर के साथ है। अफजल खान की ज़िंदगी का जो एक दिन होता है कैसा होता है, कैसे स्टार्ट होता है, कैसे उसका इख्तिताम होता है? आई थिंक अफजल खान का कोई 2 दिन बराबर नहीं होते, हर दिन एक नया ही होता है और होना भी चाहिए, क्योंकि जब भी अल्लाह आपको ये नेमत ज़िंदगी की दे रहा है तो हर नया दिन नया है। तो असल चीज़ ये है कि उस दिन को आप कैसे मैक्सिमाइज करते हैं, उसकी पोटेंशियल जो है उसे कैसे रियलाइज करते हैं, ये असल चीज़ है। वक्त तो सबके लिए बराबर है, लेकिन सब उसको बराबर इस्तेमाल नहीं करते, ये फ़र्क है। तो एज अफजल खान मेरी कोशिश ये होती है कि इसको मैक्सिमाइज किया जाए। एमपी हैं फ्रॉम मैनचेस्टर रशम से, और मैनचेस्टर जो है वो एक डाइवर्स कम्युनिटी है। यहाँ पे मुस्लिम्स भी हैं, जूस भी हैं, क्रिश्चियंस भी हैं, हिंदूज भी हैं, सिख्स भी हैं, ऑल फेथ्स। कितना चैलेंजिंग होता है आपके लिए? मैं इसको चैलेंजिंग नहीं समझता, मैं तो इसको सेलिब्रेशन करता हूँ कि हर रंग, हर नस्ल, हर मज़हब, हर तहज़ीब, 200 से ज़्यादा ज़ुबानें मैनचेस्टर में बोली जाती हैं।
तो पूरे दुनिया को कूजे में बंद करके मैनचेस्टर में रखा हुआ है, तो ये बहुत खुशी की बात है, बहुत पॉजिटिव है और हमें सेलिब्रेट करना चाहिए। अच्छा, इसके साथ ये भी है कि हमें पता है कि एक बढ़ता हुआ चैलेंज जो है वो इस्लामोफोबिया का है इस वक्त यूके में, यूरोप में भी हम कह सकते हैं। तो इस पे मैंने सुना है आपको भी कि आपने भी इस पे बहुत बात की है। हमारी कंजर्वेटिव पार्टी कुछ जैसे सईद अवारसी हो गई, सजाद करीम, उन्होंने बड़ा वोकल इस पे बात की है। बट इज दिस अ चैलेंज और कैसे इसको ओवरकम किया जाएगा? हाँ, ये चैलेंज है, इसको मैं चैलेंज मानता हूँ। और उसका बेसिकली इसके लेयर्स हैं। एक तो लेयर ये है कि हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में जो तहजीबें होती हैं उनके अपने कल्चरल चीज़ें भी आ जाती हैं, जो उनकी व्यूज़ होते हैं, जो एक्सपीरियंस होते हैं, तो वो हमारे पास है। वो सलीबी जंगों के चक्कर से चीज़ें भी हैं, वर्ल्ड वॉर 1, 2, 3 इस तरह की चीज़ें हैं। तो ये एक साइड पे बात है, तो उसके हैं इश्यूज़। उसके बाद दूसरा पॉइंट मैं समझता हूँ कि जो ये टेररिज्म का था ना, वॉर ऑन टेरर, इसने बहुत इसको हवा दी है। और तीसरा पॉइंट इसमें ये भी है कि जो सोशल मीडिया का एज अब चला हुआ है, तो इसके अंदर कोई ब्रेक्स नहीं है, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, सच झूठ कोई भी नहीं है। तो हर एक का जो मन में आता है, जो आता है लगा देता है, चाड़ देते हैं सोशल मीडिया पे। तो उसका भी एक इम्पैक्ट है। तो आई थिंक कम्बिनेशन चीज़ों से ये चीज़ें हैं, और ये हम फील कर रहे हैं कि ना सिर्फ बरतानिया, किसी हद तक मैं कहूँगा कि यूरोप के मुकाबले में बरतानिया में बहुत अच्छे हालात हैं, लेकिन यहाँ पे भी प्रॉब्लम है। और जहाँ तक मुसलमान हैं, तो मेरी पोजीशन ये है कि ब्रिटिश मुस्लिम हमारा नंबर 1 इशू जो है वो इस्लामोफोबिया है, क्योंकि इसके जो शाखें हैं वो हर फील्ड में पेनिट्रेट कर रही हैं। तो इस लिहाज से हमारे सारी लाइफ पे इम्पैक्ट करता है। तो इसको ठीक करना, उसको काउंटर करना, उसकी डेफिनेशन का होना, ये हमारे लिए अशद ज़रूरी है। और इसी पे मैंने को 30 साल से काम भी किया है। अफजल खान साहब, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू, बहुत शुक्रिया फॉर बीइंग आवर अचीवर, बीइंग एन ओवरसीज पाकिस्तानी, जिन्होंने अपने पाकिस्तान को और पाकिस्तान के लोगों की पहचान बने और अपने मुल्क का नाम यहाँ के भी रोशन किया। थैंक यू। थैंक यू। वेलकम बैक। कॉमेडी की दुनिया में कामयाबियों के झंडे गाड़ने वाले नामवर लेजेंड अदाकार को याद करते हैं। लहरी के मद्दाह आज उनका यौम पैदाइश मना रहे हैं। 2 जनवरी 1929 को पैदा होने वाले इस बड़े अदाकार का असल नाम सफीरुल्लाह था। अदाकार लहरी को उनके मुनफरिद अंदाज की बदौलत बेहद पसंद किया जाता था। अदाकार लहरी ने अपने करियर का आगाज 50 की दहाई में किया, जो 30 साल तक कामयाबी से जारी रहा। लच्छो सेठ शेख लतीफ की फिल्म अनोखी आपकी पहली फिल्म थी। उन्होंने फिल्म अफशां, रिमझिम, छोटी बहन, बालम, जलते सूरज के नीचे, फूल मेरे गुलशन का, अनजान और प्रिंस में मजाकिया अदाकारी के ऐसे अनमिट नकूश छोड़े कि देखने वाले आज भी लोटपोट हो जाते हैं। इसके अलावा घरस्ती, रुसवाई, बदल गया इंसान, अपना पराया, सोसाइटी, रात के राही, फैसला, जोकर, कौन किसी का जैसी फिल्मों में उन्होंने काम किया और करियर की बेहतरीन फिल्मों में ये शुमार होते हैं। आपने मजमूई तौर पर 300 से ज़ायद फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखाए, और जबकि बेहतरीन अदाकारी के एतराफ़ में उन्हें 11 मरतबा निगार अवार्ड से भी नवाजा गया। लहरी को हम याद कर रहे थे। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। शो के दूसरे हिस्से में खुश आमदीद। वो कहा जाता है ना कि जहां खेल के मैदान आबाद हों वहां के अस्पताल वीरान हो जाते हैं। तो जनाब, साल 2025 में पंजाब भर में खेलों के लिए रिकॉर्ड इक़दामात किए गए हैं, और उसके लिए एक खतीर रकम 7.6 अरब रुपए के बजट को बरूए कार लाया गया है, और इससे खेलों की मुख्तलिफ सरगर्मियों को फरोग दिया गया है। हाल ही में होने वाले नेशनल गेम्स में 36 सालों बाद पंजाब ने नेशनल गेम्स में 16 गोल्ड, 38 सिल्वर और 72 ब्रॉन्ज मेडल्स हासिल करके पाकिस्तान के तमाम सूबों में पहली पोजीशन हासिल की है। और पिंक गेम्स भी हुई हैं, जिसमें 1300 खवातीन खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था। अगली बार तादाद 3000 से जायद करने का टारगेट मुकर्रर भी कर दिया गया है। तो 35वें नेशनल गेम्स में मेडल्स हासिल करने वाले खिलाड़ियों को जो है 126 एंटोनमेंट फंड में शामिल किया जा रहा है, जिसमें एक साल के लिए खिलाड़ियों को प्लैटिनियम कैटेगरी में 70,000, गोल्ड में 50,000 और सिल्वर में 30,000 रुपए हर माह दिए जाएंगे।
स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट पंजाब मेडल्स जीतने वाले खिलाड़ियों के एजाज में शानदार तकरीब का एहतमाम कर रहा है। टीम इवेंट में गोल्ड मेडल जीतने वाले खिलाड़ियों को जो है 8 लाख, सिल्वर को 5 लाख, ब्रॉन्ज को 3 लाख जो है, और इसी तरह से इनफरादी मुकाबलों के जो गोल्ड मेडलिस्ट हैं उनके लिए 5 लाख, सिल्वर के लिए 3 लाख और ब्रॉन्ज के लिए 2 लाख रुपए के इनामात दिए जाएंगे। तो इसी पर हम करनी है और बात करने के लिए खिजर अफजाल चौधरी साहब जो कि डीजी स्पोर्ट्स पंजाब हैं हमारे साथ मौजूद है। उनके साथ हैं गोल्ड मेडलिस्ट हमानिया जावेद जो कि कराटे में जो 61 किलोग्राम कैटेगरी में उसमें गोल्ड इन्होंने जीता है, और उसके साथ साथ मोहम्मद अब्दुल्ला जो कि रेसलिंग में 70 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड जीत चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले डीजी साहब आपकी जानिब आते हैं, मुबारक हो आपको। 36 सालों बाद जो है ऐसा एजाज पंजाब के हिस्से में आया। जी बहुत शुक्रिया सर, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने हमें और हमारे एथलीट्स को मौका दिया। जी सर बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह सर, 36 साल के बाद पंजाब ने ना सिर्फ 14 जो पार्टिसिपेटिंग यूनिट्स थे उनमें चौथी पोजीशन हासिल की, बल्कि सूबों में नंबर 1 रहे। उसके साथ साथ सर HEC, PAF, पाकिस्तान पुलिस और रेलवेज़ जैसे स्ट्रॉन्ग ओपोनेंट्स जो हैं उनको भी हमने मात दी और उनसे ऊपर हमारी रैंकिंग है। तो मैं ये समझता हूँ सर कि ये इसमें हमारे एथलीट्स, हमारे कोचेज़, हमारी जो स्पोर्ट्स एसोसिएशंस हैं, पंजाब ओलंपिक एसोसिएशन, ये सब एक मिल के हमारा एक मैं समझता हूँ टीम एफर्ट थी। और मेरा ख्याल ये है कि ना सिर्फ ये एक बहुत अच्छा आगाज़ है, इंशाल्लाह ताला आगे आने वाली गेम्स में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इंशाल्लाह ताला पंजाब जो है वो टॉप 3 में इंशाल्लाह ताला इंशाल्लाह। और डीजी साहब आपकी क़यादत में क्या खूबी है वो हम जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन पहले कॉन्ग्रेचुलेशंस कहें अपने खिलाड़ियों को, आप लोग गोल्ड मेडल जीते हैं। हमानिया आप बताएं, कराटे तो ये कहते हैं लोग कि ये तो जो है मर्दों का खेल है, तो ख़वातीन के लिए जो एक नई जहद है, और आप देख ही रहे हैं कि आपसे पहले भी ख़वातीन खेल रही थी और आपने जिसको डिफीट किया है वो भी यानी रिकॉर्ड याफ्ता है, उन्होंने भी जो है मुख्तलिफ मुकाबलों में हिस्सा लिया और वो जीती हैं, आपने उनको हराया, कैसा लगा? सबसे पहले तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूँगी इस कामयाबी पे। एक टफ कंपोनेंट के साथ आपकी फ़ाइट आना और ऑब्वियसली आपको प्रेशर तो फील होता है, बट मुझे लगता है कि जब आप अपने टफ कॉम्पिटिटर के साथ फाइट करते हैं तो आपका एक्सपोजर अच्छा होता है। जिन्हें मैंने बीट किया है वो साबरा गुल हैं, साउथ एशियन गेम मेडलिस्ट हैं, इस्लामिक गेम मेडलिस्ट हैं एंड मैनी मोर। और मेरे लिए ये फ़ाइट बहुत ज़्यादा टफ भी थी, बट अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे कामयाबी से नवाजा। और ये सब कुछ आई थिंक ट्रेनिंग है जो हमने अपने कैंप्स में ली, जो पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड ने हमें अच्छे कैंप प्रोवाइड किए उसकी वजह से, अपने क्लब में ट्रेनिंग करने की वजह से। तो जब हम एक पैटर्न, एक स्ट्रेटजी के थ्रू वर्क करते हैं तो अल्लाह ताला आपको कामयाबी से नवाजता है। बिल्कुल ऐसा। और मुझे लगता है कि ये कामयाबी सिर्फ अभी पंजाब के लिए, बट इंशाल्लाह इन फ्यूचर मैं पंजाब नहीं बल्कि पाकिस्तान के लिए भी मेडल लेना चाहूँगी। बिल्कुल, और इंशाल्लाह हम दुआ करते हैं कि आप ज़रूर मेडल लेकर आएँ इंशाल्लाह। अब्दुल्ला आप बताइएगा, रेसलिंग के मैदान में तो आप लोगों को ऐसे उठा उठा कर फेंक रहे होते हैं, उन्हें चित कर रहे होते हैं, तो अभी घबराए लग रहे हैं, आप ठीक है? बिल्कुल ठीक ठाक है। अच्छा, तो गोल्ड मेडल आपने जीता है, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। अभी गेम्स में क्या तब्दीली आप देख रहे हैं? ज़्यादा इंटरेस्ट से लोग जो है देखने भी आते हैं और खेलने भी आते हैं? जी इंटरेस्ट तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया आवाम के अंदर, और जो पंजाब हुकूमत है वो ख़ास तौर पे खिलाड़ियों को वो इंडोमेंट फ़ंड दे रही है, जिसकी वजह से खिलाड़ियों में खेलने का और जीतने का शौक़ पैदा हो रहा है, और उसके बाद बहुत ज़्यादा तरक्की हो रही है पंजाब की तरफ से। बिल्कुल। तो ये मुझे बताइएगा कि जो ये गोल्ड मेडल है जब आपको मिल जाता है तो आपको पता चल जाता है कि मैं एक बेहतरीन रेसलर हूँ, तो उसकी वजह से फिर आप जो है अपने दोस्तों से फिर रेसलिंग के अंदाज में ही बात करते हैं, या फिर आप ज़्यादा डाउन टू अर्थ हो जाते हैं कि नहीं मुझे पता है मैं इनको मार सकता हूँ लेकिन मैं मारूंगा नहीं? जी इस तरह ही होता है। बहुत अच्छा फील होता है जब हम ये दूसरों को, अपने आप को दूसरों से नीचे समझते हैं। और ख़ास तौर पे मैं डी साहब को बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमें फैसिलिटेट किया और हमें कैंप्स दिए, अच्छी कोचिंग दी, जिसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह मैं इंटरनेशनल भी एशियन चैम्पियनशिप में मैं ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया अंडर 20 के अंदर, और नेशनल गेम्स के अंदर भी मैंने गोल्ड मेडल हासिल किया। और इससे पहले कायद-ए-आज़म गेम्स हुई हैं जिसके अंदर मैंने फर्स्ट पोजीशन हासिल की, उसके बाद खेलता पंजाब के अंदर भी मैंने फर्स्ट पोजीशन हासिल की है। ज़बरदस्त। डीजी साहब आपके खिलाड़ी तो बहुत ज़बरदस्त हैं जी माशाल्लाह, और ना सिर्फ गोल्ड मेडल्स लेकर आ रहे हैं बल्कि साथ साथ गुफ्तगू भी जो है, पहले हम देखते थे खिलाड़ी जो है शायद इतनी अच्छी गुफ्तगू नहीं कर पाते थे, आप तो अपने जो है ना ख्यालात का इजहार, अपने जज्बात का इजहार भी कर पाते हैं। क्या खूबी है आपको लगता है कि आपसे पहले क़यादत में थी और आपकी क़यादत में है जो ये बोर्ड तरक्की कर रहा है?
دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری حکومت ہے, چیف منسٹر صاحبہ جیسے ہی انہوں نے باغ دور سنبھالی پنجاب کی, ان کا جو فوکس ایریا تھا اسپورٹس واز ون آف دوز. اور پہلی دفعہ پاکستان کی ہسٹری میں ایسا ہوا ہے کہ 2 ارب روپے کا اسپورٹس انڈومنٹ فنڈ قائم کیا گیا ہے. پہلی دفعہ پنجاب کی ہسٹری میں کھیلتا پنجاب کے نام سے ایک اتنے بڑے لیول پہ اسپورٹس ایونٹ کا انعقاد ہوا جس میں 1.5 لاکھ کے قریب کلبز نے اور ایتھلیٹس نے رجسٹر کیا. پہلی پنجاب کی پنک گیمز سی ایم صاحبہ کی ڈائریکشن پہ ہوئیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تسلسل ہے جو شروع ہوا تھا اس حکومت کے آنے سے, جو ہمارا نیشنل گیمز میں جو ہم نے کامیابی حاصل کی ہے, کیونکہ یہ ایک دن میں نہیں ہوا, یہ اوور دا ایئر ہم نے جو ڈیفرنٹ ایونٹس کروائے, جو ہم نے ڈیفرنٹ کیمپس کا انعقاد کیا, انڈومنٹ فنڈ میں بچوں کو انرول کیا, ان کی کوچنگ کے لیے ہم نے ایفرٹس کی, اور ایز اے ریزلٹ الحمدللہ آج ہم سمجھتے ہیں کہ بہت سارے ہمارے میڈل ونرز وہی بچے ہیں جن کو ہم نے اب سے 1 سال پہلے اپنے انڈومنٹ فنڈ میں انرول کیا تھا. اور تو یہ آپ انڈیویجول پلیئرز کو زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں یا پھر جو ٹیمز بھی کھیل رہے ہیں, کیونکہ کچھ شکایات ایسی سنائی دیتی ہیں پرو ہاکی لیگ کے حوالے سے بھی آتی ہیں کہ ہمیں فنڈز کی فراہمی جو ہے نا یقینی نہیں بنائی جا رہی ہے, تو اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں جو اسپورٹس بورڈ ہے پنجاب کا, یا جو پنجاب کی حکومت ہے, اس نے تمام اسپورٹس کے ڈسپلنس پہ فوکس کیا ہوا ہے. اس سے قطع نظر کہ وہ انڈیویجول اسپورٹس ایونٹ ہے یا ہاکی یا اسپورٹس ایونٹس جس میں ٹیم نے کھیلنا ہے یا انڈیویجول ہیں, ہم نے سب پہ فوکس کرنا ہے. ہاکی کی اگر میں بات کروں تو ہماری فیمیل ہاکی ٹیم جو ہے وہ نیشنل گیمز کی سلور میڈلسٹ ہے, اور وابڈا سے ہمارا میچ تھا, ہم انفارچونیٹلی ہار گئے, بٹ اٹ واز اے ویری ایکسپیرینس ٹیم وابڈا کی, جس سے ہماری بالکل ینگ بچیوں نے لوز کیا. اس کے علاوہ باسکٹ بال کی اگر ہم فیمیل ٹیم کی بات کریں تو اس میں اگین وی ور سلور میڈلسٹ, اور بہت اسٹرانگ اوپوننٹس کے ساتھ ہمارے میچز تھے. سو ہمارا فوکس انڈیویجول ایز ویل ایز ٹیم ایونٹس پہ ہے, ٹیم گیمز پہ ہے, اور ہمارے جو لاسٹ ایئر کے ریزلٹس ہیں, چاہے وہ نیشنل چیمپئن شپس ہوں یا جو نیشنل گیم جن کی ہم بات کر رہے ہیں, اس میں الحمدللہ بہت بہتری آئی ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ یہ آغاز تو ضرور ہو سکتا ہے, یہ اختتام بالکل نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ پنجاب کے ایتھلیٹس میں بہت پوٹینشل ہے, پنجاب کی حکومت فلی فوکسڈ ہے اسپورٹس کی ڈیولپمنٹ میں, یوتھ کی اپ لفٹنگ میں, اور انشاءاللہ تعالیٰ جو 2027 کی گیمز نیشنل ہونے جا رہی ہیں جو کہ پنجاب ہی ہوسٹ کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ, مجھے امید ہے کہ یہی بچے اور ان کے ساتھ اور بہت سارے بچے انشاءاللہ تعالیٰ 16 سے کہیں زیادہ گولڈ میڈل حاصل کریں گے. چلیں پھر بچوں سے بھی پوچھ رہے تھے کتنے پرعزم ہیں آپ آنے والے مقابلوں کے لیے, کیا کرنا چاہتی ہیں ویسے مقابلوں سے ہٹ کر, نارملی کیا کرتی ہیں, آگے کیا کرنا چاہتی ہیں؟ نارملی تو میں جاب کرتی ہوں ایل جی ایس انٹرنیشنل میں, اسپورٹس ٹیچر ہوں, اور یہی میری فیلڈ ہے اسپورٹس, جس نے مجھے میرے کریئر میں بھی بہت ہیلپ کی ہے. تو میں چاہوں گی کہ گرلز کے لیے بھی وومن امپاورمنٹ پہ تھوڑا سا بولنا چاہوں گی. میں چاہتی ہوں کہ ہر گرلز جو جتنی بھی لڑکیاں ہیں وہ مارشل آرٹس کے علاوہ بھی اسپورٹس میں اپنی زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. اور یہ ایک مسکنسیپشن ہے کہ اگر آپ اسپورٹس کرتے ہو تو آپ کا کریئر نہیں بنتا ہے, تو ایسا نہیں ہے, اسپورٹس آپ کو آپ کے کریئر میں بھی بہت ہیلپ کرتی ہے. تو فیوچر پلانز یہی ہیں کہ اب انشاءاللہ میں نے پنجاب کے لیے نکالا ہے, اب فردر یہ ہے کہ جتنے بھی ایونٹس آئیں گے میں ان سب میں پارٹیسپیشن اپنی کرنا چاہوں گی, اور یہ چاہوں گی کہ میں آگے فردر آنے والی ساؤتھ ایشین کی میں پارٹیسپیٹ کروں اور پاکستان کے لیے گولڈ میڈل لے کر آؤں. رائٹ, تو ویسے کراٹے میں گولڈ میڈل جیتنے کے بعد کوئی خوف و ہراس پھیلا آپ کے ارد گرد کہ آپ جو ہے آپ کی دوستوں میں کہ بھئی کراٹے چیمپئن ہے؟ I think karate itself a very disciplined game, اور اس میں جتنا اگر آپ کنٹرول بہت ہے, ہماری فائٹ میں ہم نے کنٹرول بھی کرنا ہے اور اٹیک بھی کرنا ہے اور ڈیفینس بھی کرنا ہے. تو آئی تھنک ان 3 چیزوں کو کرتے وقت آپ میں ویسے ہی بہت کنٹرول آ جاتا ہے. بالکل, اور آپ نے ویمن امپاورمنٹ کی بات کی نا, تو یہ ضروری ہے کرنا. عبداللہ آپ کی اجازت سے, یہ سیلف ڈیفینس کا جو ایک میکانزم ہے جو پہلے کبھی سکھایا جاتا تھا خواتین کو بھی اور یعنی بچوں کو, مردوں کو بھی, وہ یہی یعنی کراٹے اس میں ایک بڑا اہم رول ادا کیا. بالکل ایسے ہی. تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی اس میں کچھ فقدان ہیں, کچھ ایسے لوپ ہولز ہیں جنہیں فل کیا جا سکتا ہے؟ بالکل, مارشل آرٹس کا ابھی اویئرنیس مطلب اب کافی حد تک جو ہے پیرنٹس اس میں انرولمنٹ اپنی شو کرتے ہیں, وہ انٹرسٹ لینا سٹارٹ ہو گئے ہیں. اگر میں اپنی بات کروں تو میرے میڈل آنے کے بعد میری اپنی فیملی میں بہت زیادہ اس چیز کا انٹرسٹ ڈیولپ ہوا ہے کہ نہیں لڑکیوں کو اس فیلڈ میں جانا چاہیے. تو آئی تھنک سو جس طرح سے ہم محنت کریں گے آنے والے وقت میں بہت ساری گرلز اس سائڈ پر آئیں گی, اور یہ بہت ضروری بھی ہے. ایز یوزول آپ جانتے ہیں کہ ہراسمنٹ وغیرہ اور یہ سب چیزیں بہت کامن ہوتی جا
جا رہی ہیں, تو مارشل آرٹ ایک وومن کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے. عبداللہ آپ بتائیے گا کہ جس طرح سے ہمانیہ جیسی خواتین جب آپ کو نظر آتی ہیں کہ یہ کراٹے میں یہ بھی گولڈ میڈل جیت رہی ہے, تو آپ انٹیمیڈیٹ فیل کرتے ہیں کہ جو ہے کچھ چیلنج جو ہے بہتر آپ کے سامنے آ رہے ہیں؟ اور مردوں میں جو آپ چیلنجز دیکھتے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب آپ کو کیا پہلے سے زیادہ تیاری کرنی پڑتی ہے؟ کیونکہ کچھ مختلف کھیل ہیں جو پہلے کمپٹیشن کم ہوا کرتا تھا, لوگ کم ہوا کرتے تھے, مقابلہ کم سخت ہوا کرتا تھا اور آپ بہت آسانی سے اوپر آ سکتے تھے. لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر کھیل میں ایک کمپٹیشن ہے, ایک زور ہے جس کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے, اور آپ گولڈ میڈل ایسے جیت نہیں سکتے. جی ایسی بات ہے. میری بھی جو فائٹ ہوئی ہے وہ زبردست ترین فائٹ تھی اور بہت ہی زیادہ سخت فائٹ تھی. میں نے آرمی کو جیتا, بہت زیادہ سخت فائٹ تھی. اس کے بعد ریلوے کو جیتا. یہ جو ہے اب جو آگے دور شروع ہو رہا ہے, اس کے اندر کھلاڑی جو ہیں وہ اور کمپٹیشن لیول بہت زیادہ لیول جو ہے وہ بہت زیادہ اپ ہو گیا, اور انشاءاللہ اس کے اندر بہت زیادہ ترقی دیکھنے کو ملے گی انشاءاللہ. تو عبداللہ ویسے غصہ آتا ہے آپ کو؟ نہیں لگتا تو نہیں ہے کہ بالکل. ویسے تو ریسلرز کے بارے میں یہ ہے, اور عموماً ہم ٹی وی پہ بھی دیکھتے ہیں تو بڑے غصیلے ہوتے ہیں وہ. نہیں ریسلر بہت زیادہ جو نا شائستگی والے اور نرم دل والے. میں اب دونوں کی بات کرنے لگا ہوں ڈی جی صاحب سے. ڈی جی صاحب بتائیے گا کہ ان کے انعامات کب دیے جائیں گے؟ دیکھیں, پہلی دفعہ اگین ہسٹری میں ہم نے ان کے لیے گولڈ میڈلز کے لیے 5 لاکھ, سلور کے لیے 3 اور برونز کے لیے 2, یہ انڈیویجول ایونٹس کی بات کر رہا ہوں, اور ٹیم ایونٹس میں 8 لاکھ روپیہ گولڈ میڈل کے لیے ہے, 5 سلور اور 3 جو ہے وہ برونز کے لیے. اس سے پہلے کبھی اتنے بڑے لیول پہ انعامات نہیں دیے گئے. ہم اگلے ہفتے میں انشاءاللہ تعالیٰ ان کا ایک ریسیپشن جو ہے اس کو آرگنائز کر رہے ہیں, جس میں نہ صرف ان کو ہم انعامات دیں گے, انشاءاللہ تعالیٰ سرٹیفکیٹس بھی دیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ان کی انرولمنٹ انٹو آر انڈومنٹ فنڈ اس کا اعلان بھی کریں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے ابھی آپ یہ بات کر رہے تھے کہ سپورٹس جو ہے نا جی, وہ اب سائنٹیفک لائنز پہ ایوالو ہوتی جا رہی ہیں, اور ہمارے ان بچوں کو ضرورت ہے سائنٹیفک لیول پہ کوچنگ کی فرام انٹرنیشنل کوچز. اس کے لیے حکومت جو ہے وہ بڑی کمیٹڈ ہے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ وہ تمام بچے جو ان گیمز میں جنہوں نے اچھا پرفارم کیا ہے یا جو آگے آنے والے ٹائمز میں اچھا پرفارم کریں گے, ہم نے ان کے لیے انٹرنیشنل لیول کی کوچنگ کا بھی انتظام کر رہے ہیں, اور ہوپ فلی انشاءاللہ تعالیٰ وہ اسی سال سے ہمارے انڈر 16 کا کیلنڈر جو ہم سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں, اس کے ساتھ ہی انٹرنیشنل کوچز کے ساتھ ان کا انٹریکشن وہ بھی ہم سٹارٹ کریں گے, تاکہ جو انٹرنیشنل ریکوائرمنٹس ہیں گیم کی, جو فزیکل کے ساتھ مینٹل لیول کی بھی اب ڈیولپمنٹ ڈیمانڈ کرتی ہیں, ہم انشور کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ یہ ہمارا صرف صوبے کا ہی نہیں پاکستان کا فیوچر بھی ہے, اور جو بیسٹ پاسبل فیسلٹیز ہو سکتی ہیں وہ ان کو انشاءاللہ تعالیٰ ہم دیں گے. بہت بہت شکریہ ڈی جی صاحب ہم جوائن کرنے کے لیے. ہمانیہ آپ کا, عبداللہ آپ کا, آپ سب لوگ ہمیں جوائن کر کے ضرور یہ ایک میسج دے رہے ہیں ہمارے ناظرین کو بھی کہ جناب پنجاب انتہائی ایکٹیو ہو چکا ہے اور کھیلوں میں سب سے سبقت لے جانے کے لیے تیار ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ نہ صرف سبقت لے جائیں گے بلکہ جو انعامات کا اعلان کیا گیا ہے وہ بھی جلد سے جلد کھلاڑیوں تک پہنچائے جائیں گے. بریک کے بعد حاضر ہوں. ویلکم بیک. سیگمنٹ شامل کرتے ہیں مائنڈ میٹرز. آج بات ہو رہی ہے ہنزا کو سمجھنے کے لیے ہنزا کے لوگوں کو کیوں سمجھنا چاہیے. دیکھتے ہیں. السلام علیکم ناظرین, میں وقار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں مائنڈ میٹرز, اور میں اس وقت ہنزا میں ہوں, اور ہنزا میں ایک بہت ہی پیاری سی, بہت ہی اچھی سی بیٹی ہے, اس کا نام ہے رافع, اور رافع سے آپ کو ملوانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ ہنزا میں جو بچے ہیں وہ ایک ہی وقت میں مختلف نصابی اور غیر نصابی سرگرمیاں متوازی کیسے رکھتے ہیں اور کتنا زبردست کام کرتے ہیں. میں نے گلکن میں گیا تو ان کی ماما پاپا میرے دوست ہیں, تو رحمان جو ہیں ان کے جب میں گھر گیا تو وہاں پہ ایکچولی ہم وہاں رہے, اور وہاں پہ دیکھا تو ایک میڈلز کا انبار پڑا ہوا تھا, بہت سارے میڈلز پڑے ہوئے تھے. تو میں نے کہا یار یہ میڈلز کس کے ہیں؟ تو انہوں نے کہا یہ تو بیٹی کے ہیں, رافع کے ہیں, اور اس نے آئس ہاکی اور مختلف جو سپورٹس میں حصہ لیتی رہتی ہے. تو میں نے کہا ایک تو مجھے اس سے ملنا ہے, اور انہوں نے کہا جی وہ تو کریم آباد میں ایسی گاوا اسکول میں پڑھتی ہیں. پھر میں جب کریم آباد آیا تو میں نے کہا یار میں رافع کو مل رہا ہوں, کیونکہ رحمان کی بیٹی ہیں, تو ہمارے دوست کی بیٹی ہیں, ہماری بیٹی ہیں, ہنزا کی بیٹی ہیں, اور یہ بہت ہی ٹیلنٹڈ اور بہت ہی کمال ہیں. ان سے بات کریں گے اور تھوڑا سا ہنزا کو جاننے کی کوشش کریں گے تعلیم کے حوالے سے اور بچوں کی جو نصابی غیر نصابی سرگرمیاں ہوتی ہیں. رافع تھینک یو ویری مچ. آپ ایسی گاوا اسکول میں پڑھتی ہیں؟ جی میں یہاں سی گاوا. آپ یہ بتائیں کہ جب میں آپ کے گھر میں گیا تو وہ میڈلز کتنے, آپ اتنی چھوٹی سی ایج میں اتنے میڈلز کیسے آ گئے؟ جی تھینک یو فار ہیونگ می. پہلے تو یہ بات
आपको थैंक यू कहना चाहती हूँ। मैं जो है 2018 से खेलती हूँ। पहला स्टार्ट हुआ था। क्या खेलती हैं? आइस हॉकी। आइस हॉकी खेलती हैं? आइस हॉकी खेलती हूँ, स्पीड आइस स्केट उसके साथ करती हूँ, लेकिन आइस हॉकी मेरा मेन काम है। ठीक है। 2021 में जो है मुझे ऐसे चांस मिला था जो आइस हॉकी नेशनल आइस हॉकी चैम्पियनशिप हमारे गांव में हुआ था। मैंने उसमें पार्टिसिपेट किया था और मैं जो है यंगेस्ट प्लेयर थी अपनी टीम की, और मैंने जो है पार्टिसिपेट किया और अच्छी तरीके से मैंने खेला। अच्छा। और 2 साल जो है हम चैंपियन रहे हैं। उसमें आपको मेडल्स मिले? जी जी। 2021-22 में जब आपने स्टार्ट किया? 2021 में जो है मैंने 2 गोल्ड्स लिया था, स्पीड आइस स्केट और आइस हॉकी में। ठीक है। वो किस चीज़ का, यानी बेस्ट ऑफ द टूर्नामेंट है या वो किस चीज़ का? नहीं, हमने जो है 5 टीमें थे पूरा पाकिस्तान में, और हमने जो है ऐसा कम्पीट किया, उन लोगों से कम्पीट किया, और हम नेशनल आइस हॉकी चैम्पियनशिप में हिस्सा लिया और हमने गोल लिया। यानी हमने जीत लिया। पूरी चैंपियनशिप आपने जीत ली थी? जी जी। फाइनलिस्ट। फर्स्ट वुमेन आइस हॉकी हुआ था, लेकिन हम जो है हमने जीता। आपने जीता था फर्स्ट वुमेन। वाह वाह वाह। और ये जो था आइस हॉकी, और फिर 2021, फिर 2022 में क्या किया? 2022 में हमारे उधर जो है हमने उधर जो है बर्फ नहीं हुआ था। उसके बाद हम गए थे नलतर, उधर जो है हमने उधर खेला। उसके बाद मैंने जो है स्पीड आइस स्केट में हिस्सा लिया था, रिले में लिया था, और कर्लिंग में लिया था। अच्छा। दोनों में ब्राउन्ज लिया था और एक में सिल्वर लिया था। वाह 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 वाह। उसके बाद 2023 में जो है 23 में उधर ही हुआ था, नलतर में हुआ था, लेकिन उधर जो है हमने तीसरा पोजीशन लिया था, ब्रॉन्ज में खेला, और मैंने 2 मेडल्स लिया था, दोनों ब्राउन में थे। मैं इसलिए जानना चाह रहा हूँ, इस घर में इतने ढेर सारे मेडल्स और एक छोटी सी बच्ची है उसने लिए हुए, तो कहीं ना कहीं देखे ना वो इस तरह मेडल्स आए। अच्छा, फिर 2024 में भी हम ब्राउन्स में खेले थे। हमने ब्राउन्स के लिए खेले थे और 3 मेडल्स लिया था, एक सिल्वर में 2 ब्रॉन्ज में। जबरदस्त। एक सिल्वर में, एक ब्रॉन्ज में और एक गोल्ड में खेला था। और फिर हम आ जाते हैं 2025। एंड अल्हम्दुलिल्लाह 2025 में हम दोबारा चैंपियन हुए थे। और आइस हॉकी? जी, आइस हॉकी में मैंने 3 खेलों में हिस्सा लिया था, स्पीड आइस स्केट में, रिले में और कर्लिंग में। हमने जो है नेशनल आइस हॉकी अपने नाम किया था। उसके बाद मैंने स्पीड आइस स्केट में सिल्वर लिया था और रिले में ब्रॉन्ज लिया था। जबरदस्त। अब आप मुझे बताएं कि आइस हॉकी के अलावा भी आप स्पोर्ट्स कोई, मतलब जिस तरह फुटबॉल वगैरह भी खेलती हूँ? फुटबॉल बहुत पॉपुलर है यहाँ। फुटबॉल खेलती हैं आप? जी, मैं बहुत अच्छी तरीके से खेलती हूँ। अच्छा। नहीं, वो आप किसी टीम का भी हिस्सा हैं या अभी फिलहाल? नहीं, फिलहाल टीम में मैंने हिस्सा नहीं लिया था, लेकिन मैं अपने स्कूल में खेलती हूँ और वैसे टूर्नामेंट्स में खेलती हूँ। तो आप ऐसे ही अब स्कूल में पढ़ती हैं, और कौन सी क्लास में? मैं फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट हूँ, प्री मेडिकल। फर्स्ट ईयर की। और बिल्कुल भी मैं समझा आपकी 7th 8th में है, और मुझे समझ नहीं आ रही थी कि आप कहीं 3री 4थी से इतने बड़े मेडल्स लेना शुरू हो गए हैं। बट खैर, तो अब आपने हैसी का स्कूल में आप फर्स्ट ईयर में पढ़ रही हैं, कौन से सब्जेक्ट हैं आपके? प्री मेडिकल है। आप प्री मेडिकल पढ़ रही हैं, आप आइस हॉकी, आपने कुछ ऐसी गेम्स का नाम लिया जो मुझे बिल्कुल भी नहीं आइडिया, फिर आप फुटबॉल भी खेलती हैं, और ये तमाम काम आप करती हैं। तो आप बोल के कितने अर्से बाद जाती हैं? अभी आई हूँ, फर्स्ट ईयर के एडमिशन इधर हुआ था, पहले मैं उधर ही रहती हूँ। तो मामा के साथ तो आपकी बहुत दोस्ती है? जी। तो फिर मामा और आप फिर बीच में ये जो, तो एक दूसरे को मिस करते हैं? जी करती हूँ, लेकिन करती रहती है? कॉल करती रहती है? हाँ, कॉल करती हूँ। कॉल से रब्ता रहता है? हाँ। और मिलती हूँ, वीकेंड्स में जाती हूँ घर। आप जैसे बच्चा होना तो वालिदैन के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। उससे अलग होना, जुदा होना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो बहुत बहुत मुझे आपसे खुशी हुई। अली से मैं मिला था, आपके भाई से। जी। बहुत टैलेंटेड है, बहुत ज़बरदस्त है। लड़ाई तो नहीं करता? थोड़ा बहुत है ना, ये तो थोड़ा होता ही है।
थैंक यू, मुझे बहुत खुशी हुई है। हमने आपसे बात इसलिए की कि हम थोड़ा सा हुंजा को, नाज़रीन जो हैं उनको हुंजा समझाना चाहते हैं कि हुंजा अपनी बेटियों के साथ किस तरह उनसे करता है, और फिर ये बेटियां जो हैं ये मुल्क का नाम कैसे रोशन करती हैं। यहाँ तासुब नहीं है, यहाँ जेंडर डिस्क्रिमिनेशन न होने के बराबर है। यहाँ अगर आप बच्चों को देखते हैं या बेटियों को देखते हैं कि बहुत ज़बरदस्त हैं, तो उसके पीछे बहुत बड़ा क्रेडिट भाई को जाता है, एक भाई के रिश्ते को और बाप के रिश्ते को जाता है, क्योंकि उनकी सपोर्ट से हुंजा की बेटियां जो हैं उतनी आगे हैं और ज़बरदस्त हैं। कोई और कुछ आप कहना चाहेंगी राफिया? मैं ये कहना चाहती हूँ कि गवर्नमेंट से मेरा ये अपील है कि वो हमें सपोर्ट करे और हम जो है ओलंपिक्स लेवल में भी खेल सकें। थैंक यू वेरी मच। आप हैसी कावा स्कूल में पढ़ती हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है आपका स्कूल खूबसूरत। और अभी आप, मेरा ख्याल है कि आपका स्कूल टाइम था और बीच में आप सिर्फ इंटरव्यू के लिए आई हैं। थैंक यू सो नाइस ऑफ यू। मैं आपकी थैंक यू फॉर हैविंग मी। वेलकम बैक। शाह मर्दा, शेर यज़दा, कुव्वत परवरदिगार, हैदर करार, फातेह खैबर, खातून जन्नत बीबी फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम के शौहर नामदार अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का यौम विलादत 13 रजब को अक़ीदत और एहतराम से मनाया जाता है। कल हमारा शो नहीं है, इसलिए हमने आज ही इसे डिस्कस किया, इसका तज़किरा पाक किया। तमाम आलम इस्लाम को और देखने वालों को फातेह खैबर अमीरुल मोमिनीन सैयदना अली उल मुर्तज़ा की यौम विलादत मुबारक हो। और सैयदना अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा हैं। आप वो वाहिद हस्ती हैं जिनकी विलादत खाना काबा में हुई। आपने अपनी पहली निगाह जमाल रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर डाली और साया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में परवरिश पाई। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि अली के चेहरे को देखना इबादत है। आज हम सैयदना अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा के तज़किरे पाक पर गुफ्तगू करेंगे। इस पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं इस्लामी स्कॉलर प्रोफेसर नासिर महमूद साहब। प्रोफेसर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने के लिए। कैसे आप? थैंक यू, अल्हम्दुलिल्लाह, करम अल्लाह पाक का। आप जानते हैं कि इस पर फ़ज़ाइल और जो हैं उनके मनाक़िब बयान करना इस दिन की बहुत अहम ज़रूरत होती है, तो क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मन तबिअहु व मन वाला। देखें, अमीरुल मोमिनीन सैयदना अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु वजहुल करीम अलैहिस्सलाम एक ऐसी शख्सियत हैं कि हुज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में जितने फ़रामीन इरशाद फरमाए और जो आज कुतुब हदीस में मिलते हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अहले सुन्नत के बहुत बड़े आलिम हैं। आप फरमाते थे कि जितनी सही रिवायात अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु वजहुल करीम के बारे में है, उतनी किसी और सहाबी के बयान में नहीं है। तो इनका बयान तो वाकई एक मुश्किल मरहला है। कुरान मजीद की 313 आयात इनकी फजीलत में आई और हुज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और अल्लाह के महबूब शख्सियत, जिनके बारे में आका ने ख़ुद फरमा दिया, आगे हदीस पाक भी मैं बयान कर दूंगा कि ये अल्लाह उसके रसूल का मुहिब भी है, अल्लाह और उसके रसूल का महबूब भी है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई भी हैं। आका अलैहिस्सलाम ने इनको विलादत के वक्त से अपने पास ले लिया। इन्होंने आँख खोली तो निगाह चेहरा मुस्तफ़ा पर पड़ी, यानी विलादत होते ही दो खूबियाँ आपके पास थीं। विलादत से पहले की बात भी बताता हूँ। विलादत होते ही आपको आका अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की वजह से सहाबियत पैदा होते ही मिल गई, घुट्टी में मिल गई। और विलादत से भी पहले चूँकि ये बनु हाशिम में, फिर बनु अब्दुल मुत्तलिब में, फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम के चुने हुए होने की वजह से अहले बैत अतहार में है। ये विलादत से पहले की बात अगर कर दूँ तो काज़ी सनाउल्लाह पानीपती रहमतुल्लाह ताला अलैह हमारे अहले सुन्नत के बहुत बड़े आलिम हैं, मुफस्सिर हैं। आपने लिखा कि आका अलैहिस्सलाम की रूह मुबारका सारे अम्बिया को फैज़ अता करती थी और आलम अरवाह से लेकर मौला अली उल मुर्तज़ा की विलादत तक पिछली उम्मतों के औलिया को रूह मुर्तज़वी से विलायत का फैज़ मिलता था। ये तो विलायत से पहले का मकाम है। अब जब विलादत हो गई तो आका अलैहिस्सलाम ने अपने चचा सैयदना अबू तालिब से इनको ले लिया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने घर में इनकी अब परवरिश हुई। तो कितना एक अजीम मकाम है। वो ज़ात पाक जिनको फ़कत ईमान की नज़र से एक नज़र देख लें तो दुनिया का कोई वली उसके बराबर ना हो सके, महज एक निगाह देखने वाले के।
تو جس کو یہ فضیلت مل جائے کہ حضور علیہ السلام کی گود مبارک اس کا پنگھوڑا بن جائے، حضرت سیدہ خدیجۃ الکبریٰ کی گود اس کے لیے آرام گاہ بن جائے، حضور علیہ السلام کے گھر میں پلے بڑے، آقا علیہ السلام کی نگرانی میں چلے، اور خود فرماتے تھے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سارا دین ایسے سیکھا ہے جیسے اونٹنی کا بچہ اونٹنی سے سب کچھ سیکھتا ہے۔ ان کی پوری زندگی سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضور علیہ السلام کی تربیت میں ڈھلی ہوئی، اور پوری کی پوری شخصیت اسوہ مصطفیٰ کی تصویر کامل تھی، اسوہ مصطفیٰ کی تصویر کامل۔ یہ وجہ ہوئی کہ جب بعض اوقات ماں باپ والد اپنی جس اولاد پر فخر کرے، اسے لگتا ہے کہ جو میں تربیت کرنا چاہتا تھا میں نے ویسا بنا لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مولا علی المرتضیٰ کو دیکھتے تھے تو آقا کو فخر ہوتا تھا کہ جو میں چاہتا تھا وہ علی وہ بن گیا، جو خدا چاہتا تھا، جو مصطفیٰ چاہتے تھے علی وہ تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پوری زندگی اس کا مظہر رہے۔ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو بنو ہاشم میں سے چن لیا تھا۔ بنو ہاشم خود خدا کا چنا ہوا خاندان تھا، احادیث اس پر کثیر ہیں۔ پھر اس بنو ہاشم میں اللہ نے رسول اللہ کو چنا، رسول اللہ نے مولا علی المرتضیٰ کو چنا۔ یہ چنی ہوئی شخصیت ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ساری زندگی اظہار نبوت کے بعد، ہم اعلان نبوت اور اظہار نبوت کا لفظ بولتے ہیں، نبوت ملنا نہیں کہتے۔ آقا علیہ السلام تو تب بھی نبی تھے جب سارے عالم ارواح میں تھے، اس پر قرآن گواہ ہے۔ اب جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اظہار نبوت فرمایا تو سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی سیدہ خدیجۃ الکبریٰ، اور پھر سیدنا مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم، اور آگے جب بڑے تو ظاہر ہے لوگ ساتھ ساتھ ملتے گئے، کارواں بنتا گیا، وہ قافلہ بن گیا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ تو پہلے دن سنتے ہی حضور علیہ السلام کا کلمہ پڑھ کے پہلی نماز جو آقا نے جماعت کروائی، حدیث پاک میں آتا ہے انہو اول من اسلم وصلی مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضور علیہ السلام کے ساتھ پہلے نماز پڑھنے والے حضرت سیدہ خدیجہ کے ساتھ، یہ ان کے بیٹے حضور کے ہو گئے نا، حضور نے پالا جو تھا، پھر داماد بھی ہو گئے تو وہ بھی نسبت بیٹے کی تھی، اور پھر شیر خدا کہلائے۔ سبحان اللہ، وہ اس بات پر آتا ہوں، کمال ہے۔ وہ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صفات کے حامل ہو گئے تو وہ جرت جو اللہ نے اپنے حبیب کو عطا کی تھی اس کے مظہر بھی مولا علی المرتضیٰ بن گئے۔ آپ کو ایک وقت آیا حضرت سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ باتیں کیں، انہوں نے کہا کہ یا 3 باتیں علی میں ایسی ہیں کہ اگر وہ مجھے مل جائیں 100 سرخ اونٹ ملنے سے بہتر سمجھوں گا، وہ 3 چیزیں مجھے مل جائیں۔ انہوں نے پوچھا کیا؟ کہتے ہیں پہلی بات تو یہ ہے کہ تبوک کے موقع پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چاہا کہ یہ پیچھے مدینہ منورہ میں رکیں، حکمت تھی آقا علیہ السلام کی۔ حضرت مولا علی المرتضیٰ میدان کے غازی اور جنگ میں لڑنے والے، کبھی گھر میں ٹھہرنے والے تھے ہی نہیں۔ آپ اندازہ کریں نا، بدر میں جتنے لوگ قتل ہوئے آدھے سیدنا مولا علی المرتضیٰ کی تلوار سے، مین آف دی میچ یہ ہوئے۔ احد میں دیکھیں تو مین آف دا ڈے یہ ہیں، خندق میں دیکھیں تو عمر بن عبد ود کو مارنے والے یہ ہیں، آپ خیبر میں دیکھیں تو وہاں مقابلے میں آنے والا وہ جو مرحب ہے اس کو 2 نیم کر دیا، 2 حصوں میں کاٹ کے رکھ دیا مولا علی المرتضیٰ۔ مشکل ترین مرحلہ حضور علیہ السلام کی تحریک کے لیے جب بھی آتا، آقا کی حیات پاک میں بھی اور حضور کے بعد بھی، آگے سامنے میدان میں سیدنا مولا علی المرتضیٰ۔ تو اس لیے شیر خدا کہا کہ کبھی پیچھے ہٹنے والی بات ہی نہیں تھی۔ اور جب مرحب کے مقابلے میں گئے، مرحب نے کہا تھا کہ یہ خیبر جانتا ہے کہ میں مرحب ہوں۔ پچھلے 2-3 دن مقابلہ ہوا تھا، مسلمان گئے تھے مگر ہر بار وہ نہیں فتح ہو سکا، واپس آ گئے۔ تو آج اس نے فخریہ کہا تھا، اس نے کہا تھا خیبر جانتا ہے کہ میرا نام مرحب ہے اور یہاں میرا مقابلہ کوئی نہیں ہے۔ مولا علی المرتضیٰ فرمانے لگے انا الذی سمتنی امہ حیدرا، میں وہ ہوں جس کی ماں نے جس کو شیر کا نام دیا، مجھے شیر کا لقب دیا۔ وہ ڈرتا تھا، اسے خواب میں کسی نے بتایا تھا، کسی مجومی نے اس شخص کو جو مرحب تھا کہ تمہیں شیر پھاڑے گا، وہ تو اسے تو لگتا ہی نہیں تھا کہ کسی انسان سے میں مر جاؤں گا۔ جب مولا علی المرتضیٰ نے یہ رجز پڑھے نا اپنی شان میں، انا الذی سمتنی امہ حیدرا، امہ حیدر، کہ میں حیدر ہوں، شیر ہوں، حیدر کرار، ڈر گیا۔ وہ ڈر گیا، اس نے کہا جس شیر کی مجھے خبر ملی وہ کہیں یہ نہ ہو۔ اور پھر جب اس نے حملہ کیا آپ نے روک لیا، اور جب آپ نے حملہ کیا جس پر رسول اللہ نے نعرہ تکبیر بلند کیا، وہ شخص جو 1000 لوگوں پر بھاری تھا اس کے سر پر لگی،
पूरा जिस्म बराबर दो टुकड़े होकर गिर गया, उठने का नहीं कि मारा अली का है। ये वजह थी आपको शेर खुदा और हैदर करार कहते हैं। तबूक में जब आपने हुजूर अलैहिस्सलाम से अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह मुझे पीछे क्यों छोड़ते हैं, तो आका ने एक वो मकाम दिया। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अली पीछे ये छोड़, क्या तुम राजी नहीं हो कि मैं आपको जो बच्चों और औरतों में छोड़ रहा हूं, इसलिए कि मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम को छोड़ते थे, और अंत मिन्नी बिमंजिलत हारून मिन मूसा इल्ला अन्नहु ला नबिय्य बादी, आप मेरे साथ बिल्कुल ऐसे हो जैसे मूसा अलैहिस्सलाम के लिए हारून थे, फर्क ये है मेरे बाद नबुव्वत नहीं है। बिल्कुल, मेरे बाद नबुव्वत नहीं। तस्करा ऐसा है प्रोफेसर साहब, जितना हो कम है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका आने के लिए। ब्रेक पर जाएंगे। वेलकम बैक। शो के आखिर में हमारे फ्लैगशिप शो कारवां सराय की कुछ झलकियां दिखाते हैं। अगर आज गौर करें तो कारवां सराय में मुख्तलिफ तख्त भी बिछे हुए हैं। जिस तरह कहा जाता है ना कि हमारा जो कुरान सिलसिला है, दैट इज़ द थ्रोन रूम ऑफ माउंटेन गॉड्स, तो इसी तरह जो लिटरेरी गॉड्स हैं उनका भी एक थ्रोन रूम, और उस थ्रोन में, उस तख्त के ऊपर कहा जाता है कि सबसे बड़ा जो शख्स है, विराजमान है, वो लियो टॉल्स्टॉय है, और उसके साथ ही दास्तोयेवस्की भी है, क्योंकि दास्तोयेवस्की लियो का फेवरेट था, वो उसे पढ़ता था। और दास्तोयेवस्की के बारे में तरगनॉफ ने पूछा किसी से, बल्कि गोरकी ने तरगनॉफ से पूछा कि एक जीनियस जो होता है उसकी डेफिनेशन क्या है। उसने कहा ये तो बहुत लंबा काम, लेकिन अगर मुख्तसर करके कहा जाए तो दैट मीन्स लियो टॉल्स्टॉय। सुबह सवेरे लियो टॉल्स्टॉय अपने लंबे चोगे में, रफ़ ऊन का वो चोगा आखिर उम्र में पहनता था, वो आ जाता था, और उसके कुछ 250 के करीब सर्व्स थे जो आपके ज़ाती मलकियत दहकान होते हैं, उन ज़मानों में ऐसा ही था। तो उनको जो मसले होते थे वहाँ बैठकर वो हल किया करता था। तो डॉक्टर एजाज जो थे, उनका एक दिन टेलीफोन आया। मैं MNA हॉस्टल में ठहरा हुआ, मुझे कहना कि यार तारर, तुम्हारी कोई ना कोई तहरीरें मॉस्को यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जा रही। मैंने कहा हाँ। कहने कि तुमने कभी बताया नहीं। मैंने कभी आप मुहक्किक हैं और मैं उसका ढोल तो नहीं पीट सकता, वो है। कहने कि मुझे नहीं मालूम था, लेकिन यहाँ जो इंस्टीट्यूट है फॉरेन लैंग्वेजेस का, वहाँ पढ़ाने के लिए एक रशियन खातून आती हैं, शायद मेलिना उनका नाम, और उनके खावंद है सिकंदर, और वो 1 माह हो गया यहाँ पे आए हुए, और वो आपको तलाश कर रहे हैं। तो जनाब कारवां सराय में क़याम ज़रूर कीजिएगा इतवार की रात 8 बजे, और इसके साथ साथ बेस्ट ऑफ एक्सप्रेसो देखना ना भूलिएगा। मंडे को मुलाकात होती है। अल्लाह हाफ़िज़।